अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कल हमारी पहली क्लास थी जिसमें हमने यूनिट 1 के असलुल लुगा अल अरबिया मुअल्लक़ात और शुआरा अल जाहिलियून इनके मुतालिक गुफ्तगू की और आखिर में जाके शुआरा सालुक से मुतालिक हमने रिवीजन किया था। आज की क्लास में हम कोशिश करेंगे, जो टारगेट है वो शुआरा मुख़ज़रमीन का और शुआरा उम्वियीन का, यानी टोटल 9 शुआरा का टारगेट है। इनको आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। एक ओवरऑल जो मेरे पास नॉलेज है वो दूंगा और उसमें यहाँ जो क्वेश्चन हमें अच्छे लगेंगे, नए हैं या थोड़े से अलग हैं, उनको हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। तो सबसे पहले शुआरा मुखज़रमीन किनको कहते हैं? अशाइरुल मुखज़रम किसको बोलते हैं? शायर मुखज़रम का मतलब होता है कि जिसने जाहिलियत में रहा हो, जाहिलियत में शायरी की हो, इस्लाम में रहा हो, इस्लाम के ज़माने में शायरी की हो। दोनों ज़माने में शायरी करना शर्त है, रहना शर्त नहीं है, बल्कि शायरी करना शर्त है। ठीक है, दोनों ज़मानों में शायरी करना शर्त है और ईमान लाना भी शर्त है। आशा की बात करें तो आशा ने दोनों ज़मानों में शायरी की, लेकिन वो भाई साहब इस्लाम नहीं लाए थे, जिसकी वजह से उनको मुखज़रम नहीं कहा जाता है। ठीक है, मुखज़रम नहीं कहा जाता है। लबीद बिन रबिया को कहीं मुखज़रम के बारे में आया है सवाल, लेकिन हकीकी मानों में वो मुखज़रम नहीं है, क्योंकि इस्लाम लाने के बाद उन्होंने शायरी या इस्लामी ज़माने में उन्होंने शायरी नहीं की है। हालांकि एक क्वेश्चन है पहले PYQs में आया था कि लबीद बिन रबिया को मुखज़रम के तौर पर बोला गया। तो दोनों ज़मानों में शायरी करना, जाहिलियत में भी और इस्लाम में भी, और मुसलमान होना ये जरूरी है। चार लोग जो हमारे फेमस हैं, खंसा हैं, काब बिन जुहैर हैं, हस्सान बिन साबित हैं और हुतैया हैं। इन चार को तो आपने याद रखना है। साथ में नाबिगा अल जादी, अबू कबीर अल हुदली, अब्दुल्ला बिन रवाहा, इन लोगों को भी आप अपने जहन में रख सकते हैं। तो खंसा के बारे में सबसे पहले पढ़ेंगे। खंसा ये सहाबियां, इन्होंने इस्लाम कबूल किया था। इनका नाम के बारे में भी एक क्वेश्चन है। इनका नाम है तमाजुर, तमाजुर बिनते अम्र, तमाजुर बिनते अम्र बिन हारिस अस्सुलमिया। ठीक है, ये आप नीचे देख सकते हैं, क्वेश्चन में भी है। तमाजुर बिनते अम्र बिन हारिस अस्सुलमिया इनका नाम है। इनकी वफात कब हुई है? 24 हिजरी में इनकी वफात हुई है, हजरत उमर बिन खत्ताब के आखिरी जमाने में। खिलाफत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु में इनकी वफात हुई है 24 हिजरी में, जिसको हसन ज़यात ने 645 लिखा है ईस्वी के हिसाब से। ये शायरी नहीं किया करती थी बहुत ज्यादा शुरुआत में, लेकिन जब इनके भाइयों को कत्ल किया गया, खासकर मुआविया को और सख्र को, मुआविया को और सख्र को, और सख्र का खासकर सबसे ज्यादा, सख्र से ज्यादा मोहब्बत थी इनको, और इसी तरीके से सख्र के बारे में जो शायरी इनकी वो ज्यादा मशहूर है। तब जाके इन्होंने जो मर्सिया कहा, अपने भाइयों के बारे में जो रसा की शायरी करना शुरू की, वो बहुत ज्यादा फेमस है और उसी वजह से ये मशहूर मानी जाती हैं। काफी अक्लमंद औरत थी ये, अपने जमाने की एक अक्लमंद औरत तो समझी जाती थी। और इनके बारे में किसी को पता नहीं था कि क्या खूबसूरत है नहीं है, इनकी सिफात के बारे में किसी को मालूम नहीं था। यहां तक कि दुरैद इब्ने सम्मा नामी एक इंसान थे जो काफी उम्र दराज थे। ये माँ कम उम्र थी, लेकिन एक दुरैद बिन सम्मा, एक कबीले के सरदार आते हैं इनके बाप के पास और इनको पैगाम निकाह देते हैं। डायरेक्टली बाप से बात करते हैं कि हम अपनी, आपकी बेटी के लिए हम पैगाम निकाह, मैं खुद के लिए पैगाम निकाह लेकर आया हूं। तो इनके बाप गए और अपनी बेटी से कहा, बेटा देखो, अता की फारिसो हवाजिन व सैयदो बनी जश्म, तुम्हारे पास हवाजिन का सरदार आया है और बनी जश्म का सरदार आया है, घुड़सवार या सहसवार आया है, तुम्हें निकाह का पैगाम देता है। अब यहां पर इनका मूड बना हुआ था कि हमें बाहर नहीं जाना है। ये तो चलो बूढ़े थे, ये जो आपके दुरैद बिन सम्मा थे ये बूढ़े थे। वो भी कहा कि मैं इस बूढ़े को शादी करूंगी, क्या मैं अपने खानदान के, अपने जो कजिन वगैरह हैं वो नौजवानों को छोड़ के ये बाहर वाले किसी बूढ़े से शादी करूंगी? ओवरऑल इनका ये बाहर वाला माइंडसेट नहीं था कि मैं अपने खानदान के बाहर शादी नहीं करूंगी। उसके अलावा भी दो तीन लोगों के और इनको पैगाम निकाह आए, तो उन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया था। बाद में इनकी शादी होती है अब्दुल उज्जा अस-सुलमी से, कहीं पर यह नाम जिक्र है, और इब्ने कुतैबा वगैरह ने उसका नाम रवाहा बिन अब्दुल उज्जा का भी तस्करा किया है। या तो अब्दुल उज्जा अस-सुलमी या रवाहा बिन अब्दुल उज्जा अस अब्दुल उज्जा करके इब्ने कुतैबा ने उसका जिक्र किया है। तो उनसे उनकी शादी हुई और उनसे इनके एक बेटे हुए अब्दुल्ला करके, अब्दुल्ला करके। ठीक है, फिर वहां पर उनकी वफात हो गई, शायद पहले वाले की या तलाक हो गई या वफात हो गई। ठीक है, फिर इनकी दूसरी शादी हुई मिर्दास इब्ने अबी आमिर से, जिनके इनके दो बेटे हुए, खासकर है ना, मिर्दास इब्ने अबी आमिर से इनकी शादी हुई। रवाहा बिन अब्दुल अज़्ज़ा के बारे में आता है कि वो थोड़े तंग हाल थे, फकीर थे, गरीब थे, जिसकी वजह से कई मरतबा इनको अपने भाई फख्र के घर भी जाना पड़ा था कि भाई देखो, ये भाई साहब कुछ कमाते नहीं हमारे शौहर, तो आप हमारी कुछ मदद कर सकते हैं। ठीक है, बाकी इनका लकब खंसा क्यों पड़ा? खंसा क्यों पड़ा? खंसा का लकब इसलिए खंसा पड़ा, उसके दो रीजन बताए गए हैं, यानी खंसा इनको क्यों कहा जाता था। एक तो ये कि जिनका इर्तिफाओ अरनूबत अजनतई ही, उसकी दोनों आंखों की जो मतलब जो
नाक है जो, है ना, इनकी नाक का जो नथुना है, ये सामने वाला जो है, ये थोड़ा सा मोटा था या उठा हुआ था, इसकी वजह से, और उठा हुआ होता है, आपने काफी लोगों को देखा होगा, तो उसकी वजह से इनको खंसा कहा जाता है। किसी ने कहा खंसा इनको इसलिए कहा जाता था, किनायतुन अन ज़ुबिया, हिरन से निस्बत करते हुए, इनको किनाया करते हुए इनको बोला जाता था, क्योंकि काफी खूबसूरत थी, काफी हसीन थी, इसकी वजह से इनको खंसा का लक़ब दिया जाता था। बाकी इनके बारे में फेमस है, कादिसिया में ये अपने बेटों के साथ शरीक हुई थी, और कादसिया में जब 4 बेटे, इनके अपने बेटों को नसीहत की थी, बेटो देखो, मैं ये औरत हूँ, तुम्हारे बाप को मैंने कभी रुसवा नहीं किया है ना, तुम्हारी बाप की इज्जत पे हाथ, मतलब तुम्हारे बाप की इज्जत कौन है, मैं हूं, तो तुम्हारे बाप का नाम या अपने तुम्हारे नाना का नाम मैंने कभी बिगड़ने नहीं दिया है, इसलिए बेटे जाओ। अपने बेटों को उन्होंने मोटिवेट किया, जंग में उनको शरीक होने के लिए बोला, और बेटे शरीक हुए, और बेटे जंग कादसिया में शरीक हो गए। और जब बेटे जंग कादसिया में शरीक हो गए और इनको खबर पता चली, तो उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी शर्रफनी बिक़त्लिहिम व अर्जू मिन रब्बी अन यजमअनी, है ना, शायद वो कॉल नहीं आया है सवालों में, देख रहा था शायद सवाल में आया हो, कि मुझे अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप मेरे बच्चों को शहादत नसीब हुई, और मैं उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन से अन यजमअनी बिहिम फी मुस्तक़र रहमतिही, कि अपनी रहमत के साए में हमें जगह देगा, हम तमाम चारों बेटों को, और हम सबको एक साथ इकट्ठा करेगा कल क़यामत के दिन और आखिरत में। इन्होंने इस्लाम भी कबूल किया, इस्लाम लाई हैं ये आपका 8 हिजरी में इस्लाम लाई हैं, 630 ईस्वी या 8 हिजरी में इस्लाम कबूल करने आई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने। और उस वक्त इनकी उम्र 50 से 60 के बीच में थी, 50 से ऊपर थी, 60 से ज्यादा नहीं थी, 50-60 के बीच में इनकी उम्र थी। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इनसे शायरी सुना करते थे, और कहते थे ई या खनास या खनसा, मतलब तुम शायरी सुनाओ, इस तनशीदी शायरी सुनाओ, इस तरह की बातें का तस्करा है। एक मर्तबा का क्या तस्करा है, जैसे आप जानते हो सूखे उकाज में मेले वगैरह लगते थे, जहां पर अदबी महफिलों का क़याम अमल में आता था, तो शुआरा अपनी शायरी करते थे। तो नाबिगा जुबियानी ने शायरी सुनी और उनसे कहा, इनके बारे में कहा कि ए खनसा अंती अशारो मिन कुल्ले जाती सदियन, औरतों में तुम सबसे ज्यादा अच्छी शायरी करने वाली हो, औरतों में तुम सबसे अच्छे शायरी करने वाली हो, जितनी भी औरतें यहाँ जिन्होंने शायरी की, तुम सबसे अच्छी हो, सबसे बड़ी शायरा हो, सबसे बेहतरीन शायरा हो। अगर ये आशा ना होता ना, ये इसने तुमसे पहले शायरी की थी, अगर ये आशा नहीं होता, तब तो मैं कह देता तुम सबसे बड़ी शायरा हो। अगर ये आशा नहीं होता, आशा वो बड़ा है भाई, उसको मानते हैं, नाबिगा ने माना। तो हस्सान बिन साबित वहां पर मौजूद थे, यानी गोया कि आशा की वजह से उनको, यानी हस्सान को तो नीचा कर ही दिया ना, तब जाके हस्सान बिन साबित ने कहा था नाबिगा दुबियानी से, अना अशारु मिनका व मिनहा, ए नाबिगा मैं तुमसे भी बड़ा शायर हूं, और इससे खनसा से तो हुई, है ना। तो गुस्सा में जाके बोला था, लेकिन नाबिगा के जो अल्फाज हैं, नाबिगा जो काम किया करते थे, नाकिद थे बड़े इस जमाने के, उसको आप जहन में रखेंगे। इसी तरीके से बशार ने भी कहा कि जो है, मतलब ये तो औरतों पर फाइक आ गई है, मर्दों पर भी फाइक आ गई है, सबसे बड़ी मतलब अशारुन नास है, और गलबत रिजाल, यहाँ तक कि औरतों में भी उन पे फाइक आ गई है। इसी तरीके से इन्होंने मरसिया मरसिया हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने तक कहा था, लोगों ने शिकायत की थी, और आखिरी उम्र में इनकी बीनाई भी चली गई थी। जब इंसान ज्यादा रोता है तो उसकी आंखों की बीनाई चली जाती है। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इनसे पूछा था कि अब क्यों रोती हो, क्या हो गया तुम्हें, तो इन्होंने उस वक्त जवाब दिया था, कुन तो अब की लहुमा मिन अस्तारी व अना अलियौमा अब की लहू या लहुमा मिन अन्नारी, पहले मैं इंतकाम की वजह से उन पर रोया करती थी, पहले मैं इंतकाम की वजह से उन पर रोया करती थी, लेकिन अभी मैं वो जहन्नम की, ये लोग इस्लाम पर नहीं थे, जहन्नम में चले जाएंगे, इसलिए रोया करती हूँ। इसी तरीके से जरीर ने एक मरतबा फरमाया, जरीर ने एक बार कहा कि मैं सबसे बड़ा शायर हूँ, लौलल खनसा, अगर खनसा ना होती तो सबसे बड़ा शायर मैं होता, ठीक है, सबसे बड़ा शायर मैं होता। और आखिरी उम्र में जब इनके बेटों का इंतकाल हो गया, बेटों की शहादत मिल गई, बेटे शहीद हो गए मार्के कुदसिया में। ये जंग कादसिया कब हुई है, किसी को डेट पता है? डेट बताएंगे? तो उसके जंग के बाद हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने खनसा के लिए तमाम बेटों के अलग अलग हिस्से बांध के की, यानी चारों बेटों के बराबर बराबर तुम्हारे लिए बैतुल माल से हिस्सा दिया जाएगा। तो उनकी अर्जाक वगैरह उनको दी जाती थी, उनकी रोजी रोटी या उनका राशन उनको दिया जाता था। और खनसा की 24 हिजरी में 645 में हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में 645 में इनकी वफात हुई है, ठीक है, 645 में इनकी वफात हुई है। तो
باقی رسا میں کافی زیادہ مشہور ہیں، الخنساء اشتہرت فی الرسا، رسا میں سب سے زیادہ مشہور ہیں. اور یہ ان کے بھائی کے بارے میں ہے جو انہوں نے صخر کے بارے میں بولا تھا، رفیع الاماد طویل النجاد سادہ عشیرتہ امردا، ہے نا، کافی کم کی عمر میں 645 ہے حسن میں، ٹھیک ہے، سادہ عشی 636. اچھا کیا بتایا ہے؟ ٹھیک ہے، تو ایسا کچھ ہے نہیں، یہ ساری نالج پی وائی کیوز میں. چلے ٹھیک ہے، تو یہ ہوا آپ کا خنسا کے بارے میں. پھر اس کے بعد ہمارے سامنے ایک اور شخصیت آتی ہے، یہ ترتیب سے میں گویا کہ پڑھ رہا ہوں، شاید سلیبس میں اسی طریقے سے ہے، کیونکہ 24 ہجری میں ان کی وفات ہے، کعب بن زہیر کی 26 ہجری میں ہے، 24 ہجری میں کہیں کہیں ان کا یہ بھی ہے، لیکن 26 ہجری کو راجی مان کے آپ ترتیب وغیرہ بھی آسان ہوگی آپ کے لیے. ٹھیک ہے، تو 26 ہجری میں ان کی وفات ہے کعب بن زہیر کی. اب یہ کون ہے بھائی صاحب کعب بن زہیر؟ کعب بن زہیر جو زہیر بھائی صاحب پڑھے تھے نا ہم نے ابھی، انہی کے بیٹے ہیں. زہیر زہیر کے بیٹے ہیں، ایک بڑے شاعر کا بیٹا ہے. ان کی کنیت ہے ایک ابو المزرب اور ابو عقبہ، دو کنیتیں ہیں ان کی کعب بن زہیر کی، اور ان کا لامیہ ہے. اس سے پہلے ہم نے کسی کا لامیہ پڑھا تھا، بتانا بھائی صاحب لامیہ. امراء القیس، امرؤ القیس، اور تنفر لامیت العرب، شنفرا، العرب یہ شنفرا. لامیت العرب، شنفرا کا لامیت العرب پڑھا تھا. ٹھیک ہے، تو ان کی ماں جو ہے ہم نے اس سے پہلے پڑھا تھا، تو ان کی ماں کا نام تھا کبشہ، کبشہ بنت عمار. تو زہیر بن ابی سلمہ کی وہ پہلی بیوی تھی یا دوسری؟ دوسری. دوسری. ہے نا، تو وہ دوسری بیوی تھی ان کی، کیونکہ پہلی بیوی سے ام وفا سے لیلا سے ان کے بچے نہیں ہو پا رہے تھے، تو ان کو طلاق دے دی تھی. باقی انہوں نے، ان کے بڑے باپ کے بیٹے تھے، تو انہوں نے جو شاعری سیکھی ہے وہ اپنے باپ سے سیکھی ہے، حضرت کون، زہیر بن ابی سلمہ سے انہوں نے شاعری سیکھی ہے. اور زہیر بن ابی سلمہ نے کافی زیادہ ان کی تربیت کی ہے. روایات میں آتا ہے کہ زہیر بن ابی سلمہ نے ان کو کانا یحفظہ الشعر یا الاشعار، یا اس طریقے سے ان کو اشعار یاد کراتے تھے. ٹھیک ہے، شروعاتی عمر میں. ایک روایت اس طرح کی ہے کہ زہیر بن ابی سلمہ ان کو شاعر اشعار وغیرہ یاد کراتے تھے. اور اسی طریقے سے جب شروع میں انہوں نے شاعری کرنا شروع کی تھی، تو تب ان کے ابو ڈانٹتے تھے کہ بھائی جب تک مجھے دکھا نہ دو شاعری مت کہنا، اور شاعری کو لوگوں کے سامنے مت پیش کرنا، کیونکہ باپ کا نام خراب ہوگا. تو کافی زیادہ پکڑتی اور اچھی طریقے سے تربیت کی تھی. اس طرح سے ہوتا ہے، میں ایک دوست بھی قصہ بتاتا تھا، میرے ابو کہتے تھے جب بھی تمہیں میٹنگ میں بولنا ہو پہلے مجھے سنا کے جانا، تم بولنا کیا ہے وہاں پہ. تو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. تو ان کے ابو زہیر بن سلمہ ان کو بولتے تھے کہ بھائی پہلے مجھے دکھانا، چیک کرانا، اور ایسے ہی کچھ جا کے مت بول دینا. اور تو اس طریقے سے انہوں نے شاعری اپنے باپ سے سیکھی تھی. اور یہاں تک کہ اسی وجہ سے حتیہ جو ایک بڑا نام تھا شاعری کا، ان سے بھی بڑے شاعر ہو گئے تھے. یہ ان سے بڑے شاعر مانے جاتے تھے کعب بن زہیر. اور یہ دونوں بھائی ہیں، یہ دونوں بھائی اسلام لائے، کعب بن زہیر اسلام لائے، اور اسی طریقے سے بجیر بھی اسلام لائے. لیکن بجیر پہلے لائے ہیں. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں بھائیوں کو دعوت دی تو بجیر نے اسلام قبول کر لیا، کعب بن زہیر نے اسلام قبول نہیں کیا. کعب بن زہیر نے، بلکہ کعب بن زہیر نے کیا کیا اس ٹائم پہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی برائی کرنے لگ گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو اشعار ہیں ہجو کے وہ کہنے لگ گئے، اس لیے ہجا میں بھی کافی زیادہ مشہور ہیں. اور اسی طریقے سے مسلمانوں کی عورتوں کے ساتھ تشبیب بنساء المسلمین کرنے لگے، ان کی عورتوں کے ساتھ تھوڑی غزلیہ یا گندی شاعری کرنے لگے، جس کی وجہ سے ادھر بجیر اسلام لا چکے ہیں، اور بجیر کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی تو کس دین پہ چل رہا ہے، اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ کے تو کسی انجان انسان کے اس کے دین کو قبول کر رہا ہے جس کو تم جانتے بھی نہیں ہو، اپنے باپ کے دین کو. تو وہ اشعار وغیرہ ہیں بڑے نوٹسوں میں، آپ ان کو دیکھ سکتے ہو، تاکہ اگر پی وائی کیوز میں آئے تو آپ ان کو دیکھ سکو. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجو کی انہوں نے، اور مسلمانوں کی عورتوں کے ساتھ انہوں نے غلط کرنے کی کوشش کی. تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فأهدر الرسول صلی اللہ علیہ وسلم دمہ، اللہ کے رسول نے ان کے خون کو معاف کر دیا، حدر کر دیا کہ ان کو قتل کیا جا سکتا ہے. تو یہ گھبرا کے بھاگ گئے تھے، ہے نا، گھبرا کے بھاگ گئے تھے. تو ادھر بجیر اور کعب کی دونوں کی باتیں چل رہی تھیں. تو بجیر جو بھائی اسلام لا چکے تھے، بجیر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اور یہ پریشان ہو گئے تھے، کیونکہ جو بھی بھاگ کے گئے تھے ان لوگوں کو پناہ لینی پڑی تھی، ورنہ پھر جان سے ہاتھ دھونا پڑتا. تو بجیر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا اللہ کے رسول آپ کے پاس یہ کعب واپس آنا چاہتے ہیں، کیا میں ان کو بلا سکتا ہوں، آپ انہیں معاف کر دیں گے؟
تو اللہ کے رسول نے کہا ہاں انہیں بلا سکتے ہو. تو کعب آپ کا یہ فجر کے ٹائم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, پہلے ابو بکر سے ملاقات کی اور ابو بکر نے بتایا کہ وہ اللہ کے رسول بیٹھے ہوئے ہیں, آپ جا کے ان سے ملاقات کرو. جب یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے رسول اگر آپ کے پاس کعب آئے گا تو کیا آپ ان کو معاف کر دو گے؟ اللہ کے رسول نے کہا ہاں بالکل, کیوں نہیں معاف کریں گے. تو کہا کہ ہاں ہونا انا کعب, میں ہی کعب ہوں. پھر اس کے بعد انہوں نے اس ٹائم پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام قبول کیا, اور وہاں پر جو ان کا بانت سعاد ہے, جو بھی ان کا لامیہ ہے اور 59 بیت پر مشتمل ہے نا, فیمس ہے بانت سعاد, بحر بسیط میں ہے, اور 59 اپنے ابو کی طرح 59 میں 59 ان کے ابیات اس میں موجود ہیں. تو وہ جب وہ قصیدہ پڑھا جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی, انصار کی تعریف کی بہت اچھے انداز میں, مہاجرین کی تعریف کی, تب اللہ کے رسول وہ قصیدہ ان کو پسند آیا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چادر اوڑے ہوئے تھے وہ چادر ان کو دے دی, جس کی وجہ سے اس قصیدے کو قصیدۃ البردہ کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے؟ قصیدۃ البردہ کہا جاتا ہے. اور یہ جو چادر ہے, یہ چادر ان کے گھر والوں کے پاس رہی, پھر بعد میں جا کے حتیٰ اشتراها معاویہ, پھر بعد میں جا کے معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس چادر کو خرید لیا تھا, پھر امیوں کے پاس چلی گئی, پھر بعد میں جا کے عباسیوں کے پاس چلی گئی, پھر الی آل عثمان, پھر عثمانیوں کے الی آل بنی عثمان, بنی عثمانیوں کے پاس وہ چادر چلی گئی تھی. تو یہ قصیدہ بردہ بحر بسیط میں ہے. بانت سعاد اس کو قصیدۃ بانت سعاد بولا جاتا ہے, کیونکہ بانت سعاد سے انہوں نے شروع کیا ہے. سعاد ان کی حبیبہ یا جو بھی ہیں اس کے بارے میں دیکھ لینا, سعاد ہے بھی کون اگر آپ چیک کرنا چاہو. تو یہ 68 بیت میں ہے, 59 ابیات میں ہے, 59, اور اسی طریقے سے بحر بسیط میں ہے. تو یہ قصہ تھا اس طریقے کا جو قصیدۃ البردہ انہوں نے کہا. اسی طریقے سے آپ کا جو ان کے قصیدۃ البردہ ہے, قصیدۃ البردہ ہے, اس کے شاعر کون ہیں؟ ابن ہشام الانصاری. شاعر کون ہیں آپ کے؟ ابن 59, ٹھیک ہے, 58 ہے سر. کس کی وفات عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں؟ خنسا کی. جی سر. ٹھیک ہے, یہ 59 ہے 58 ہے؟ 58. 58. کہاں پڑھا آپ لوگ, کہاں پڑھ رہے ہو؟ میں نے اس کو کراس چیک بھی کیا تھا آج ہی. 59 ہے سر, میرے پاس تو 59. مجھے ڈاؤٹ ہوا تھا کہ یار ایسا تو نہیں کہ دونوں باپ بیٹے کے دونوں ہیں, تو کراس چیک بھی میں نے کر دیا تھا. چلیں چیک کرنا, میں چیک نہیں کر رہا, ٹھیک ہے. تو یہ تھا آپ کا کعب بن زہیر کے بارے میں, اور یہاں پر کچھ ہے. سر وہ آپ بتا رہے تھے اس کی شرح کس نے کی ہے, پھر وہ میسج. ابن ہشام الانصاری, ان الرسول لنور یستضاء به, اسی میں سے ہے. کچھ قصیدے مشہور ہیں, آپ ان کو پڑھ لینا, ٹھیک ہے. کچھ قصیدے مشہور ہیں, ان کو آپ نے پڑھ لینا ہے. زیادہ کوئی کوشچن ہے نہیں یہاں پہ, اور اپنی نالج سے باہر گیا نہیں ہے کچھ بھی. چلیں, باقی قصیدۃ البردہ آپ کا ان کا بوسیری کا بھی ہے. نہج البردہ کس کا ہے؟ احمد شوقی. احمد شوقی کا. چیک کیا آپ نے؟ 58 ہے 59 ہے؟ سر مجھے 58 ہی ملا ہے, دیکھیں گے پھر بعد میں. پھر اس کے بعد یہاں پر آپ کے حسان بن ثابت انصاری ہیں, جو مخضرمین. سب سے زیادہ کوشچن ہوا ہے کہ انہی کے بارے میں ہے, دکھ بھی رہا ہے آپ کو. مخضرمین میں سے ہیں. احد الشعراء المجاہدین الشداء فی صدر الاسلام, یہ کس کے بارے میں؟ عبداللہ بن رواحہ. ٹھیک ہے, یہ عبداللہ بن رواحہ کے بارے میں ہے. تو حسان بن ثابت ان کی کنیت ابو الولید ہے. کیا ہے ان کی کنیت؟ ابو الولید. کعب بن زہیر کی کیا کنیتیں بیان کی ابھی؟ ابو المضرب, ابو العقبہ. وقار آپ تو نہیں آنے تھے نا, آنے والے تھے کلاس میں؟ کیوں سر؟ بزی تھے نا آپ, کہیں پہ گئے ہوئے ہیں؟ جی یہیں سے کر رہا ہوں. اچھا چلو ٹھیک ہے. تو ابو الولید ان کی کنیت ہے. ان کی ہے ابو المضرب اور ابو عقبہ. تو ابو الولید ان کی کنیت ہے, صحابی ہیں. اسی طریقے سے قبیلے خزرج سے تعلق رکھتے ہیں, خزرجی ہیں. حسان بن ثابت پورا نام کیا ہے؟ حسان بن ثابت
الانصاری الخزرجی، یہ مدینہ میں پیدا ہوئے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے 8 سال پہلے ان کی مدینہ میں پیدائش ہوئی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے 8 سال پہلے مدینہ میں ان کی پیدائش ہوئی ہے، اور ان کا مسئلہ یہ ہے کہ جاہلیت میں انہوں نے 60 سال گزارے ہیں، ٹوٹل 120 سال کی زندگی، 60 سال انہوں نے جاہلیت میں گزارے ہیں اور 60 سال انہوں نے اسلام میں گزارے ہیں۔ جو حادثہ افک ہوا تھا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ پر بہتان لگایا گیا تھا، ان بہتان لگانے والوں میں ان کا بھی نام آ گیا تھا، ٹھیک ہے، ان کا بھی نام آ گیا تھا، ٹھیک ہے۔ اور اسی طریقے سے ان کے ابو جو ہیں وہ اپنی قوم کے سرداروں میں سے تھے۔ ان کی امی کا نام فزیعہ بنت خنیس ہے، ان کی امی کا نام فزیعہ بنت خنیس ہے۔ جب یہ اسلام انہوں نے قبول کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یا ان کو شاعر النبوہ، شاعر الاسلام یا شاعر النبی وغیرہ کہا جاتا ہے، من لقب بشاعر النبی یا شاعر الاسلام، کون؟ حسان بن ثابت الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنی سیرین بنت شمعون، ایک لونڈی تھی سیرین بنت شمعون القبطیہ، ان کو ہدیہ کی تھی، اس لونڈی سے انہوں نے شادی کر لی تھی، جن سے ان کے بیٹے عبد الرحمن بن حسان بن ثابت کی پیدائش ہوئی، عبد الرحمن بیٹے ہوئے۔ اور سیرین بنت شمعون یہ بہن تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، جو لونڈی تھی ماریا قبطیہ، ان کی بہن تھی سیرین بنت شمعون۔ انہوں نے جو اشعار کہے ہیں وہ اشعار ان کے کفار کے ہجو وغیرہ میں ہیں، جس کی کفار کے ہجو میں انہوں نے شاعری کی ہے، اور کفار کی ہجو کرتے ہوئے یہ ان کو شرک وغیرہ کی برائی نہیں کرتے تھے، بلکہ ان کی جو ہارے ہیں جنگوں میں، جو ہارے الیام المحزومہ، جن جنگوں میں وہ ہارے، المصالب، جو ان کی برائیاں ہیں، برائیاں، اخلاقی برائیاں یا ان کے کسی بھی طریقے کی خاندانی برائیاں پائی جاتی ہیں، اور ان کے انصاب احساب میں یہ ان کی برائیاں کیا کرتے تھے۔ اور اسی طریقے سے مسلمانوں کے جو شہداء ہیں ان کا مرثیہ وغیرہ یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح کا کام کیا کرتے تھے۔ اپنے آخری عمر میں یہ اندھے ہو گئے تھے۔ اسی طرح خنسا کا بھی میں نے تذکرہ کیا، ان کی بھی بینائی چلی گئی تھی، اور حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کی بھی بینائی چلی گئی تھی، اور کسی بیماری کی وجہ سے ولم یشہد مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم مشہدا، کسی جنگ میں یہ شریک نہیں ہو پائے، کسی بھی جنگ میں شریک، کسی بزدلی کی وجہ سے نہیں، بلکہ ایک بیماری کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ کسی جنگ میں شریک نہیں ہو پائے تھے۔ اور جنگ بعاث میں یہ شاعر الخزرج تھے، شاعر الخزرج تھے، خزرج کی جانب سے یہ شاعری کا کام انہوں نے کیا تھا۔ اور اسلام قبول کرنے سے پہلے یہ غساسنہ کے پاس جایا کرتے تھے، غساسنہ کے یہاں ان کے ساتھ رہے تھے، ان کی مدح کیا کرتے تھے، ان کی تعریفیں کیا کرتے تھے، اور اس ٹائم پہ ان کے غساسنہ کے آل غساسنہ کے دربار میں نابغہ زبیانی ہوا کرتے تھے، علقمہ الفحل ہوا کرتے تھے۔ پھر اس کے بعد کچھ ٹائم کے لیے بلاتے ہیرا چلے گئے، ہیرا واپس آ گئے۔ اصل ان کا کیا تھا؟ غساسنہ، لیکن وہاں پر نابغہ زبیانی چلے گئے اور نابغہ زبیانی سے بنی نہیں، تو پھر آپ کا یہ ہیرا آ گئے تھے، ہیرا میں بھی رہے، لیکن جب نابغہ ہیرا بھی واپس آ گئے تو اس کو بھی چھوڑ دیا انہوں نے۔ تو اس طرح کا کچھ قصہ ان کا رہا ہے۔ اور اسی طریقے سے ان کی سب سے زیادہ شاعری جو ہے وہ ہجا کے اندر ہے، مدح میں ہے۔ آپ یہ مت سمجھنا کہ حسان بن ثابت مداح رسول ہیں، لیکن اکثر جو شاعری ہے وہ ان کی ہجو میں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ جب غساسنہ کے ساتھ آپ بادشاہوں کے ساتھ رہتے ہو، اگر بی جے پی کے ساتھ ہو تو کانگریس کی برائی بھی آپ کو کرنا پڑتی ہے، عمران پرتاپ کڑی کو ویسی کی بھی برائی کرنا پڑ جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو مطلب سامنے والے جو اپوزیشن ہے ان کی برائی آپ کو کرنا پڑتی ہے۔ تو اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح کرنے کا اتنا موقع نہیں ملا جتنی کفار کی ان کو ہجو کرنا پڑی۔ اور ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے فرمایا کہ ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے جو اپنے رسول کی، اللہ کی یا اس کے رسول کی یہ مدد کرتے ہیں، جیسے تلواروں کے ذریعہ مدد کرتے ہیں، یا اپنی شاعری کے ذریعہ، اپنی زبانوں کے ذریعہ اس کی مدد کیوں نہیں کرتے ہیں؟ تب انہوں نے کہا اللہ کے رسول انا لہا، میں ہوں اس کے لیے، میں کروں گا نا، واللہ ما یسرنی بہ مقول بین بصرہ و صنعاء، میری آنکھ سے یا بصرہ اور صنعاء کے درمیان کوئی بات مجھے ذرہ برابر پسند نہیں ہے الا یہ کہ میں اس کا جواب دوں گا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی مدد کیا کرتے تھے۔ اور پھر اس کے بعد جب انہوں نے کہا کہ میں اس کا جواب دوں گا، تب آپ نے حسان کو کہا رک جاؤ، صبر کرو، اتنی جلدی نہیں ہے، جاؤ تم حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس جاؤ، وہو اعلم بمصالبہم و بمصالب قریش او بمصالب الکفار، تم ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس جاؤ، ان سے پوچھو ان کی برائیوں کے بارے میں، ان کے احساب و نسب کے بارے میں، اور یاد رکھنا میں انہی میں سے ہوں،
याद रखना मैं उन्हीं में से हूं, तो मेरी बुराई नहीं होना चाहिए, मेरे नसब की बुराई नहीं होना चाहिए, मेरा और उसका नसब ठीक एक सा है। तब हस्सान बिन साबित ने तारीखी जुमला कहा था, वल्लाहि लअसुल्लन्नका मिनहुम कमा तुसल्लु शअरतु मिनल अजीन। अल्लाह के रसूल, मैं आपको उन लोगों से उनकी बुराई करते हुए, आप उन्हीं के नसब से हैं, लेकिन उनके नसबनामे में बुराई करते हुए आपको ऐसे निकाल लूंगा जैसे गुंदे हुए आटे में से बाल को निकाल लिया जाता है, और मैं उनकी खाल उधेड़ के रख दूंगा। वल्लाहि वल्लज़ी बअसका बिलहक़्क़ि लउफ़र्रियन्नहुम बिलिसानी फ़रियल अदीब, उनका खाल उधेड़ के रख दूंगा, मैं इस तरीके से उनकी बुराई करूंगा। तब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, अल्लाहुम्मा अय्यिदहु बिरूहिल कुदस, ए अल्लाह उसकी रूहुल कुदस के जरिया या जिब्रील अमीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जरिया उनकी मदद फरमाना। ठीक है, इसी तरीके से जो मैंने अभी पिछला खंसा के तस्करे में मैंने बताया, इन्होंने जब नाबिगा जुबियानी ने खंसा को सबसे बड़ा शायर कहा इनकी मौजूदगी में, तब हजरत हस्सान बिन साबित ने, शायद पीवाईक्यूज में आ चुका है किसी जगह, अगर आपके नहीं तो पीएचडी में आया है, इन्होंने नाबिगा जुबियानी से कहा था, अना अशअरु मिनका, मैं तुमसे भी बड़ा शायर हूं। तो अपने आप को बड़ा नेता समझते हो, मैं तुमसे भी बड़ा शायर हूं। इसी तरीके से अबू बैदा ने किसी जगह पर कहा कि हजरत हस्सान बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु वो शायरुल अंसार हैं जाहिलियत में, शायरुल नबी हैं नबुवत में, और शायरुल यमानियीन हैं इस्लाम में। इनका एक दीवान है जिसको रिवायत किया है इब्न हबीब ने, इनका एक दीवान है जिसको रिवायत किया है इब्न हबीब ने, और इनकी वफात हुई है 54 हिजरी में। 54 हिजरी में इनकी वफात हुई है मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के अहद में। और कहीं कहीं पर यह भी आता है कि हजरत अली के जमाने में इनकी वफात हुई है, लेकिन वो सही नहीं है। इसके पहले आया खंसा की वफात, मैंने कई बार बोला, हालांकि देखा था मैंने आज ही, ये वो भी देखा था कि उमर बिन खत्ताब की आखिरी खिलाफत में हुई, लेकिन आप लोगों ने बताया कि उस्मान में, अगर वो मानते हैं, या ऐसा तो नहीं पी बाई क्यूज में कहीं आ चुका हो, लेकिन चलो जो भी है, आप कह रहे हो तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु के पीरियड में खंसा की वफात हुई है। और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की जो वफात हुई है वो खिलाफत मुआविया में हुई है। इसी तरीके से इनकी जो मदह वगैरह है, गसासियीन के बारे में काफी ज्यादा मदह हैं। आप उनको, आप एक बात बताऊं आप लोगों को, शाहीन बैच के नोट्स का खुलासा दे रहा हूं आपको मैं। चलें जो भी है, तो ये था आपका, यहां देखें हसन बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु का कोई क्वेश्चन अगर मिलेगा यहाँ पे, चेक किया 58 अशार मिले हैं, चेक करते रहना, ठीक है, लेकिन मैंने आज ही चेक किया था। सर दीवान जो साइट है उस पे 57 है, मैंने एक एक गिने हैं अभी। तो तो उसका गिनने से थोड़ी हो जाता है कुछ, ये 58 लग रहा है, क्योंकि एक जगह 60 नजर आ रहा है। सुने तो गिनने से कुछ थोड़ी हो सर जाता है। जी। पहले इस कंसेप्ट को समझिए, वो तो वहां उतने ही दिए होंगे ना, वो रिवायत अलग अलग होती है, पता नहीं क्या क्या होता है। जी। नहीं लेकिन मतलब राजिह जो है और मयारी जो है वो 58 ही माने जाते हैं। क्या बात है, कहाँ लिखा है ये? सर पढ़ा था अभी हमने, चेक किया ना, तो उसी को देख के बता रहे हैं। अच्छा माशाल्लाह, अच्छी बात है। जी, ये कहीं देखें, कहीं पर है 59 भी, लेकिन जो है ज्यादा इसी को माना जाएगा, 58 को। हाँ, अना अशारो मिनका व अबीक, मैं ज्यादा बड़ा शायर हूँ तुमसे और तुम्हारे बाप से। हसन बिन साबित ने किससे कहा था? नाबगा दुबियानी। नाबिगा जुबियानी से। उसके अलावा किस कबीले से हैं हसन बिन साबित? काना मिन बनी, खजरज। ऑप्शन में पूछ रहे हैं। हजार। हाँ अच्छा। नज्जार होगा, ठीक है, ठीक है। जी। और उसके अलावा इस्लाम कबूल किया उम्र क्या थी? 60 साल। कितने साल की जिंदगी गुजारी है? 120। क्यों घबराते थे, क्या करते थे ये कुफ्फार का? काना यतानुफी, उनके हसब नसब पे मतलब उनको वो करते थे। हम्म, एहसाबिहिम और अहसाब, ठीक है। और मुनाजरा और गसासिना की दोनों ने दोनों की है। असल गसासिना है इनके, दो लोग हैं, एक है अपने भाई हसन बिन साबित, इन्होंने गसासिना और मुनाजरा की दोनों की है, लेकिन इनके असल गसासिना है। और उधर नाबिगा जुबियानी ने भी मुनाजरा की है और गसासिना की भी की है। उनके असल मनाजरा है, ठीक है, उनके असल मनाजरा है और पहले वाले भी मनाजरा हैं, इनके असल गसासिना है और पहले वाले भी। बाकी ये वाला देखें, वल्लाहि लौ वदाअतुहु
वदात लिसाना अला सखर लफलकहू अला शार लहलकहू, अपनी जुबान को पकड़ के इन्होंने उसी टाइम पे कहा था। कई कई तरह की रिवायतें आती हैं कि जुबान को पकड़ के इन्होंने कहा कि अगर इस जुबान को मैं किसी पत्थर पर रख दूं तो उसको फाड़ के रख दे, बालों को रख दूं तो उनका हलक कर दे। ठीक है, तो ये पीवाईक्यू से भी आपकी बात हो गई। तो ये हुआ आपका हस्सान बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में। उसके बाद हम हुतैया को देखेंगे। हुतैया, इनकी वफात कब है? 59 हिजरी। 59 हिजरी में इनकी वफात है। कितनी किसकी है? 59 हिजरी में इनकी वफात है। और इनकी कुनियत है अबू मुलैका। अबू मुलैका, अबू मालिक किसकी कुनियत है? किसी की बता सकते हो आप मुझे? अख्तर जी अख्तर निगत नहीं बोल रहे हैं नहीं क्या आज? हाँ, आई नहीं है शायद निगत। चलें, तो अबू मुलैका इनकी कुनियत है। नाम क्या है हुतैया का? जरवल बिन औस अल अबसी। जरवल बिन औस अल अबसी। जरवल बिन औस अल अबसी। इन लोगों के नाम खास कर याद किया करो, क्योंकि इनके नाम में नाम है ही नहीं जो जिससे हम जानते हैं। जैसे बिलाल ही, मुझे कुछ लोग बिलाल बोलते हैं, तो मेरा नाम है ही नहीं बिलाल। तो इन लोगों का तो एक्चुअली आपको याद करना ही चाहिए, क्योंकि इन्होंने लिखा ही नहीं है इनका नाम। फरजदक, बुख्तरी, इनका नाम है ही नहीं कहीं पे, तो इनका तो नाम याद करना बहुत जरूरी हो जाता है। ठीक है, हस्सान है, हस्सान से शुरू हो रहा है, आगे बस अब्बू का नाम याद करना है हस्सान बिन साबित करके। लेकिन इन लोगों के नाम तो होते ही नहीं है, तो इनके नाम जरूर याद करना, और आ चुके होते हैं। ठीक है कहीं पर? तो जो भी, तो अबू मुलैका इनकी कुनियत है। जरवल बिन औस अल अबसी इनका नाम है। 59 हिजरी में इनकी वफात है। अब जो चार लोग हैं शुआरा वाले, 24 हिजरी में हस्सा खनसा की वफात है। 26 में काब बिन जुहैर की वफात है। 54 में हस्सान बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु की वफात है। और 59 में हुतैया भाई रजी अल्लाह ताला अन्हु की वफात है। इस्लाम लाए थे ना, वापस थोड़ी हुए थे। जी सर। हाँ, इन्होंने इस्लाम कबूल किया था हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में। असलमा फी ज़माने अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु। इनकी माँ थी एक जर्रा करके, लौंडी थी, और इनका नसब वगैरह पता नहीं था कि इनके बाप कौन है, बाप का पता नहीं था। गुर्बत की जिंदगी इन्होंने गुजारी है, बड़ी परेशानी की जिंदगी गुजारी है। और उसी तरह के जब इंसान गरीबी की जिंदगी गुजारता है, परेशान हाल की जिंदगी गुजारता है, किसी ने कहा जो यतीमी की जिंदगी गुजारता है, उनकी प्रॉब्लम और बड़ी हो जाती है। तो परेशान रहे, जिसकी वजह से इन्होंने शायरी, जो इन्होंने को मलका मिला बाद में, क्योंकि गुर्बत थी, गरीबी थी, उसको कमाने का जरिया इन्होंने बनाने का सोचा कि मैं शायरी के जरिया कमाऊंगा। और इसी वजह से लोगों की हिजू करते थे। हिजू में कैसे मिलते था इनको? जैसे मैं कहूं कि वकार की हिजू कर दो, वकार ज्यादा बन रहे हैं, उनकी हिजू करो, और मैं किसी को पैसे दे दूं, है ना, ये अनवरा को पैसे दे दूं कि वकार की हिजू करो, कि तो पैसे दे दूं। जैसे होता भी आजकल भी बहुत कुछ चलता होगा, है ना, अखबार में आर्टिकल्स वगैरह लिखे जाते हैं, किताबें लिखी जाती हैं, हमें नहीं पता चलता क्या हो रहा है, हमें तो लगता है उसने बुराई कर दी, सब पैसे लेके सबकी बुराइयां कर रहे हैं, सबकी अच्छाइयां कर रहे हैं। ठीक है, तो इस तरीके से वो हिजू के जरिए पैसे कमाते थे। और अभी कुछ पैसों का मसला आएगा भी, अभी उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में बात करेंगे। इनको हुतैया क्यों कहा जाता था? हुतैया के बारे में इन्होंने कहा है छोटे कद के थे, इसकी वजह से इनको हुतैया कहा जाता था। या लदिमासत खुल्क़िही, इनके अखलाक बहुत गंदे थे, इनके अखलाक बहुत गंदे थे, जिसकी वजह से इनको हुतैया कहा जाता था। और अपनी शायरी जो की है उसमें सबसे ज्यादा हिजू पाई जाती है। हिजा में अगर कोई नाम आपके सामने आना चाहिए, हिजा में अगर कुछ नाम पूछूं मैं, कौन कौन आपके जहन में आएंगे, मुझे बताओगे आप? जी हिजा, सर। हिजू में बोलिए। जरीर हस्सान बिन जरीर, साबित, फरस्तक, और अख्तर हसन इब्ने साबित, हम्म, उतैया, अख्तल। बशार। जी बशार। जी चले चले, वैसे वो सब लोग हैं, उन नकाइज वाले हैं, उनको मत कहो। जैसे अख्तल और फरजदक हो गए, लेकिन उसमें टॉप पे जरीर है। अभी हम बात करेंगे, टॉप पे जरीर है। बस जरीर का नाम लो मिसाल के तौर पे, बाकी वो सब हैं, क्योंकि नकाइज की वजह से वो सब करना पड़ गया है उनको, हिजू वगैरह। तो मतलब जो उसी के स्पेशलिस्ट हैं, बशार हैं, ये हैं, होतया हैं, और हसन बिन साबित आप कह सकते हो। तो ये हुआ, बहुत ज्यादा हिजू इन्होंने की है। इतनी ज्यादा हिजू करते थे कि अपनी माँ की हिजू इन्होंने की, अपने बाप की, बाप पता नहीं था, जो भी कैसे करके की इन्होंने हिजू, और खुद की भी हिजू की, खुद की भी बुराई की इन्होंने। इनका एक दीवाने शेर है जो मदह पर भी है, उसमें हिजा है सबसे ज्यादा, और फख्र और गजलिया शायरी भी है कुछ ना कुछ। अरे एक मरतबा इन्होंने जबरकान इब्ने बद्र की हिजू की, जो आमिल थे हजरत उमर बिन खत्ताब की तरफ से, गवर्नर थे, उनकी हिजू की शायरी आपको याद होगी, पढ़िए, मजाज अकली की मिसाल पढ़िए जल्दी से।
दअल मकारिमा ला तरहल लिबुगियतिहा, है ना, दअल मकारिमा ला तरहल लिबुगियतिहा। तो ये उनकी हिजू की, और इस हिजू को कोई समझ भी नहीं पाया, किसी को समझ में नहीं आया ये क्या किया। वो तो हजरत उमर बिन खत्ताब का शायरी का ज़ौक़ था, हजरत उमर बिन खत्ताब के पास ले जाया गया और कहा ये तो बुराई कर रहा है तुम्हारी। और फिर हजरत उमर बिन खत्ताब ने कहा था ये क्या कर रहे हो तुम। उनको हबसहु कद अमर सय्यद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिहब्सिल हुतैया बिसबब हिजाइही, उनकी हिजू करने की वजह से हजरत उमर बिन खत्ताब ने उनको जेल में डाला। और जब जेल में डाला, कैद किया, हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास रोते रोते आते हैं, अल्लाह के ए हजरत उमर बिन खत्ताब, मेरी रोटी चलते हैं, ये बच्चे भूखे मर जा रहे हैं, ये छोटे से चूजों को देख रहे हो ना आप, चूजों को, ये कहां से खाएंगे बताओ, आपने मुझे कैद कर दिया है, मैं अपनी शायरी के जरिए हिजू करके इनको खिलाता था। तो फिर हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनसे वादा लिया, ठीक है हम तुम्हें 3000 दिरहम दे रहे हैं, 3,000 दिरहम तुम्हें दे रहे हैं, और आज के बाद किसी की हिजू नहीं करना, इस बात का अहद लो। तो उसके बाद उनको छोड़ दिया गया, ये मसला था। इसी तरीके से ज़ुहैर इब्न अबी सलमा के ज़माने में ये रहे हैं, वाख़ज़ अन्हु रिवायत अश-शि'r, और उनके शायरी को रिवायत वगैरह भी किया है। और उनकी तरह, किनकी तरह, ज़ुहैर इब्न अबी सलमा की तरह इनको अबीदुश-शेर भी कहा जाता है। ज़ुहैर इब्न अबी सलमा की तरह इनको अबीदुश-शेर भी कहा जाता है। अबीदुश-शेर का मतलब होता है कीड़ा होना किसी चीज़ का, मतलब बहुत ज़्यादा तनक़ीह वगैरह करना, जिसको आप मुतकल्लिफ भी कह सकते हो, जो एक तकल्लुफ की बात आती है। अख्तल भी आपके मुतकल्लिफ थे, मुतकल्लिफ मतलब जबरदस्ती शायरी को बेहतर बनाने की कोशिश करना, और यही लोग अबीदुश्शुअरा हैं, मतलब शायरी के अबीदुश्शेर हैं, शायरी के पीछे पड़े रहना। और इसी वजह से हुतैया ने एक मरतबा कहा भी कि खैरुश्शिअरी अल-हौली अल-मुनक्कह अल-मुहक्कक, मेरी सबसे बेहतरीन शायरी वो होती है जिसकी खूब तनक़ीह कर ली गई हो, खूब उसकी काट छांट कर ली गई हो, खूब उसको तहकीक कर ली गई हो। सही है, तो इस तरीके से उन्होंने फरमाया था। और इसी वजह से इसी तरह से इनको राइदुश्शि'r अल-क़ससी भी कहा जाता है, राइदुश्शि'r अल-क़ससी, जैसा कि कहा इनके एक कसीदा है, आप इसको चेक करके भी देख सकते हो, इनका एक कसीदा है क़िस्सतु करम करके, इसको चेक कर सकते हो कसीदे में क्या है। क़िस्सतु करम, किस्सा नहीं है ये, क़िस्सतु करम जो है वो कसीदा है, ये नाम है क़िस्सतु करम, और इनका कसीदा है कि इस कसीदे में आपको मिलेगा कि शेर क़ससी इन्होंने की है, शेर क़ससी इन्होंने की है, यानी शायरी को कहानी के अंदाज में बयान करना। और इसी तरीके से एक बंदा है गज़ल क़ससी करके, यानी जिन्होंने गज़ल को कहानियों के अंदाज में बयान किया है कि मैं उससे मिलने गया, वो मुझसे मिलने गई, हमने मीटिंग फिक्स की, हमने डेट फिक्स की, मैं मिलने गया तो डर रहा था, रात में पहुंचा उसके पास। ये कौन भाई साहब हैं? जमील बुसाइना। उमर बिन नहीं, अबी उमर उमर बिन बिन रबिया, अबी रबिया। अमिन आल नुअम, ठीक है, उसमें देख लेना, अमिन आल नुअम करके। बरिया फिल हिजा, इसी तरीके से हिजा में काफी ज्यादा मशहूर है, 59 हिजरी में इनकी वफात है। बल्कि हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु इनकी क्या जुबान काटना चाह रहे थे, लेकिन आमिर बिन आस बीच में आ गए और इनको बचा लिया। ठीक है, तो कोई सवाल यहाँ पर, किस कबीले से थे? अबसी हैं ये, नाम याद उसमें ही रखेंगे, अबू मुलैका जरवल बिन औस अल अबसी। मैंने अक्सर कहा है कबीले को उनके नाम के साथ जोड़ के याद करोगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। कबीले अफसर से 2 बार सवाल पूछा गया है। शाइरुन तवस्सला इलैहिल हुतैयतु अन यज़कुरहु फी शि'रिही हत्ता यश्तहिर, ये पीछे आना चाहिए था, ये सवाल काब बिन ज़ुहैर के अंडर का है। तो मतलब काब बिन ज़ुहैर इतने फेमस थे कि हुतैया ने कहा था कि मेरा नाम ले लो, जैसे आज मैं भी कह रहा हूँ कि मेरा कोलैबोरेट कर लो भाई, आपका चैनल मशहूर है, मेरे भाई का चैनल मशहूर है, 2 लाख कुछ ऊपर है, तो उनसे कहता हूँ कि कोलैबोरेट कर लो, मेरा भी चैनल उठ जाएगा। तो इस तरह से जो मशहूर थे काब बिन ज़ुहैर, तो उनसे कहा कि भाई अपने शायरी में हमारा भी तस्करा कर दो, हमारा भी तस्करा कर दो, हमारा भी नाम हो जाएगा, हमारा भी उठ जाएगा। तो ये काम किया था हुतैया ने, और इससे पता भी चला छोटा बड़े को ही करता है, तो ये किया था इन्होंने। और ये अशाइरुल लज़ी, ये वही बात है जो कहा हुतैया का। ठीक है, फिर उसके बाद आपका उम्वियून के शुआरा आते हैं, शुआरा। और इस टाइम पे एक नई चीज की भी शुरुआत हुई है जिसको नकाइस कहते हैं। किसको? नकाइस। हिया कसाइदुल हिजा अल्लती वक़अत फिल असर अल उम्वी बैन जरीर व फरज़दक हैसु कान कुल्लु मिनहुम यमदहु फी नफ्सिही व अबसी हुतैया उरवा अंतरा। जबरदस्त। व यज़ुमुल आखिर बि कसाइदिही मा तक़ीद बि वज़न व काफियतिल क़सीदा। मैंने बताया था जो आपके नकाइस होते हैं, यानी जिसमें आपकी हुजू कर रहा हूं, आहाजी मतलब बुराई करना, इनमें क्या डिफरेंस होता है? नॉर्मल में बुराई करूं, मैं आपकी बुराई करूं, दूसरे कसीदा आप फेंको मेरे पास, आप मेरी बुराई करो। लेकिन ये आहाजी नकाइस बन कैसे जाते हैं? ऐसे बनते हैं कि जिस बहर के अंदर, जिस वजन के अंदर मैंने आपकी बुराई की है, उसी बहर और उसी वजन के अंदर आप मेरी बुराई करो,
یہ ایک خاصیت بن جاتی ہے نقائص کی. ٹھیک ہے, یہ خاصیت آپ کی بن جاتی ہے. بدایات شعر النقائص کانت موجودۃ فی العصر الجاہلی, ہے نا. اس طریقے سے اصل میں ایک سوال آ گیا تو اس نے کان کھڑے کر دیے تھے کہ نقائص کی کچھ چیزیں اور یہ سب چیز ہوتی ہے, پیچھے جا کے ملا لو. جیسے مقامہ کی شروعات ہم کہتے ہیں, پھر کوئی کہتا ہے مقامہ تھوڑے بہت پہلے بھی لکھے جاتے تھے, اس طرح کا اسٹائل ملتا ہے, تو وہ سب چیزیں ہوتی ہیں, ایسا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, تو پھر اس کے بعد ہم شروع کرتے ہیں. شعراء امیین میں ہمارے پاس 5 لوگ ہیں. 3 تو جو امی پیریڈ کے سب سے بڑے ہیں. کون کون ہیں؟ جریر فرزدق اور اختل. جریر فرزدق اور اختل. اس کے علاوہ 2 غزل والے ہیں, ایک جمیل ابن معمر ہیں اور ایک عمر بن ربیعہ ہیں. جمیل بن رابر معمر جو ہیں وہ پاکیزہ غزل میں مشہور ہیں, اور جس قبیلے سے یہ تعلق رکھتے ہیں اس قبیلے والے ہی پاکیزہ غزل کے لیے جانے جاتے ہیں. پاکیزہ غزل مطلب اکثر لوگ وہاں پر پاکیزہ محبت کرتے تھے یا پاکیزہ غزلیں ان کے یہاں پر پائی جاتی تھیں. اسی طریقے سے آپ کا عمر بن ربیعہ جو کہ امر القیس بن جاتے ہیں. کیا مطلب؟ غزل شرح کرتے ہیں, کافی مطلب صراحتاً انداز میں غزل کرتے ہیں, اور ان کا غزل کا جو انداز ہے ابھی ہم ان کو دیکھیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ کچھ چیزیں ہیں. 5 لوگ ہیں ہمارے سلیبس میں. جمیل ابن معمر کی بات کریں تو ان کی وفات ہوئی ہے 82 ہجری میں, اور عمر بن ربیعہ کی 93 ہجری میں, اختل کی 92 میں, جریر اور فرزدق کی 114 میں. جریر اور فرزدق کی 114 میں. باقی اور تھوڑی ڈیٹیل ہوگی, وہ الگ الگ ان کے اس میں پڑھیں گے. یہاں پر ہیں آپ کے جمیل ابن معمر. ابو عمرو ان کی کنیت ہے, ابو عمرو, عمر ہے نا, ابو عمرو واو کے ساتھ جو آتا ہے. جمیل ابن عبداللہ ابن معمر, تو گویا کہ جو معمر ہیں وہ دادا ہیں, ددو ہیں, ددو. ٹھیک ہے, جمیل ابن معمر جو ہیں وہ ان کے دادا ہیں. ہنسی آئی ہوگی, مجھے پتا ہے 1-2 لوگ ایسے ہوں گے. تو جمیل ابن عبداللہ ابن معمر یہ شاعر ہیں اور عشاق عرب میں سے ہیں. عشاق عرب میں سے ہیں, عشاق العرب یعنی عشق کرنے والے ہیں. عمر بن ربیعہ پہ بھی آپ یہی لیول چسپا کر سکتے ہو, اور اپنے بھائی جو ہیں امر القیس ان پہ بھی یہی لیول چسپا کر سکتے ہو کہ وہ عشاق عرب میں سے ہیں. 659 میں ان کی پیدائش ہوئی وادی القرا میں. 659 میں ان کی پیدائش ہوئی وادی القرا میں, اور 701 میں مصر میں ان کی وفات ہوئی ہے. ان کی وفات کے تعلق سے 2-3 کوشچن ہیں, 3-4 کوشچن مل جائیں گے آپ کو. ٹھیک ہے, تو 701 میں ان کی وفات ہوئی. اور جو وادی قرا تھی وہ تھی مدینہ اور شام کے درمیان. جو وادی قرا تھی وہ تھی آپ کے مدینہ اور شام کے درمیان. یہ قبیلے عذرا سے تعلق رکھتے تھے, اور یہ قبیلہ عذرا میں نے بتایا چاہے پاکیزہ عشاق کے لیے, پاکیزہ لورس ہیں جو ان کے لیے جانی جاتی تھی, یا پاکیزہ غزل کے جو شعراء ہیں ان کے لیے جانی جاتی تھی. اور شروعات میں یہ حدبہ بن خشرم کے راوی تھے. حدبہ بن خشرم کے راوی الشعر تھے. راوی کا مطلب ان کی شاعری کو پڑھنا اور لوگوں کو سنانا یا آگے پہنچانا. تو ان کے راوی تھے حدبہ بن خشرم, کے بعد میں جا کے شاعر بنے. اور ان کی شاعری کے راوی کون ہیں بتائیں گے؟ قصیر ہے نا, قصیر ابن عزہ. ٹھیک ہے, قصیر ابن عزہ ان کی شاعری کے راوی تھے. قصیر ابن عزہ, عزہ ہے نا, قصیر ہے وہ, قصیر ابن عزہ وہ ان کی شاعری کے راوی تھے. اسی طریقے سے جو محبت کی آپ باتیں کر رہے ہو, انہوں نے محبت کی تھی بسینہ بنت حیان سے. بسینہ بنت حیان سے جن کی کنیت تھی ام عبد الملک, شاید وہ بھی کوشچن ہے. تو ان کو نکاح کا پیغام بھیجا تھا, اور نکاح کا پیغام بھیجا تھا تو ان سے ان کی شادی نہیں کی. گھر والوں نے ان کی شادی نہیں کی, بلکہ کسی اور دوسرے انسان سے شادی کر دی. اور ایسا نہیں ہے, بسینہ یہاں محبت کرتی تھی ان سے, بسینہ ان سے محبت کرتی تھی, اور اسی وجہ سے مطلب ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں ایکسٹرا میریٹل افیئرس کے طور پہ. اور جب بسینہ کو ان کی وفات کا خبر ملی تو بسینہ کو غم بھی ہوا, اور انہوں نے کچھ شاعری وغیرہ بھی کی ہے. ٹھیک ہے, جب انہوں نے ان کا رشتہ قبول نہیں کیا, کسی اور دوسرے سے شادی کر دی, تو انہوں نے ان کے قبیلے کی برائی کی. بسینہ کے قبیلے کی انہوں نے ہجو وغیرہ کی. تو ان لوگوں نے مروان بن حکم سے جا کے شکایت کی کہ یہ بھائی پریشان کر رہا ہے ہمارے قبیلے والوں کو. تو پھر اس کے بعد مروان بن حکم نے ان کا پیچھے پڑ گئے, اور ان کو پتہ لگ گیا, کسی نے جا کے بتا دیا کہ مروان بن حکم نے تمہارا خون معاف کر دیا ہے, احدار دم کر دیا ہے تمہارا, وہ نپٹا سکتا ہے, حکم دے دیا ہے تمہارے بارے میں. تو جس کی وجہ سے وہ آپ کا مصر بھاگ کے چلے گئے. اور جب مصر بھاگ کر گئے, وہاں پر ایک بندے تھے مروان بن حکم, وہاں پر ایک بندے تھے عبدالعزیز ابن مروان, ان کے پاس جا کے رکے فسطاط میں, آپ کا فسطاط میں, اور وہیں پر رہے. اور مصر وغیرہ میں شاید اس سے پہلے کہیں یمن وغیرہ گئے تھے, کوشچن میں ہوگا اس کو دیکھ لیں گے. پھر ان کی مصر میں ہی ان کی وفات ہوئی ہے. ہجا غزل عذری وغیرہ انہوں نے کی ہے,
غزل میں تو ہے ہی مشہور اور پاکیزہ غزل میں، اس کے علاوہ ان کے یہاں پر یا ان کے دیوان میں فخر بھی پایا جاتا ہے اور ہجا بھی کچھ تھوڑی بہت پائی جاتی ہے. یہ کیا نا ہجو ان کے اپنی محبوبہ کے جو خاندان والے ہیں ان کی ہجو وغیرہ کی تھی. اور اسی طریقے سے آخری کلمات ہیں ان کے کہ کسی نے پوچھا، انہوں نے کچھ بولا کہ میں نے کبھی شراب نہیں پی، میں نے کبھی کچھ برائی وغیرہ نہیں کی. تو کسی نے کہا کہ تم تو بڑی محبت چلی ہے، تمہاری 30-40 سال تک محبت چلی ہے، تم نے کچھ نہیں کیا ہے؟ آخری ٹائم پہ ان سے پوچھا گیا، کہا واللہ کی قسم میں نے کچھ نہیں کیا ہو، واللہ لا نالتنی شفاعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان وضعت یدی علی، ہے نا، رکبتی، ہاں اگر میں نے اس پہ ہاتھ رکھا ہو، کبھی اس کا ہاتھ بھی میں نے کبھی پکڑا ہو، تو مجھے اللہ کے رسول کی شفاعت نصیب نہ ہو. اس طرح کی بات انہوں نے کچھ آخری ٹائم پہ کہی تھی. اور ابھی بس ان کا جریر کا آئے گا نا، عمر بن ربیعہ کا بھی آئے گا، انہوں نے بھی ایسی بات بولی تھی کیونکہ غزل میں وہ بھی مشہور ہے، ان کی بھی غزلوں کے قصے ہیں، ایکسٹرا میریٹل افیئرس، دو شادی کر رکھی ہیں، اس کے علاوہ بھی دو محبوباؤں کے ان کے تذکرے چل رہے ہیں. تو ان سے بھی آخر میں پوچھا گیا، بھائی نے پوچھا کیوں گھبرا رہے ہو لما تجزوبی، یا انہوں نے پوچھا بھائی گھبرا کیوں رہے ہو میرے بارے میں؟ تو بھائی نے کہا یار تو نے کتنے گناہ کیے ہوں گے؟ کہا نہیں واللہ کی قسم ما رکبت فاحشۃ قط، وہ ان کے الفاظ ہیں، وہ عمر بن ربیعہ کے الفاظ ہیں، واللہ ما رکبت فاحشۃ قط، کبھی کوئی غلط نہیں کیا. تمہیں کیا لگ رہا ہے غلط کیا؟ میں نے غلط نہیں کیا، وہ بس تعلیمی میلوں میں چلے جاتا تھا لڑکیوں کو دیکھنے کے لیے، اس کے علاوہ ایسا کچھ نہیں کیا ہے میں نے. وہ بھی تعلیمی میلوں کا انتظار کرتے تھے کہ یار یہ میلے لگنا چاہیے، یہاں لڑکیاں آتی ہیں. تو اس طرح کا ہم دیکھیں گے ابھی. تو یہ کچھ باتیں ہوئی آپ کا جمیل ابن معمر کا. چلے مصر میں ان کی وفات ہوئی، شعراء نقاز میں سے نہیں ہے. اس کے بعد مروان بن حکم نے ان کا احدار دم کیا تھا، تو کہاں چلے گئے تھے یہ؟ ففر الا، کہاں چلے گئے تھے یہ؟ مصر، عبداللہ یمن یمن. یمن گئے یمن تھے، ہے نا. تو مصر جانے سے پہلے آپ کا مطلب کچھ ٹائم کے لیے وہاں اسٹے نہیں ہوا تھا، وہاں رکنے کے لیے نہیں گئے تھے، لیکن یمن چلے گئے. اور اس کے بعد میں سمجھ میں آئے گا کہ آپ کا مصر چلے جائیں گے. پھر مصر میں رہے اور اس کے بعد ان کی وہاں پر وفات مصر کے اندر ہوئی ہے. ماتا بمصر اس کے حساب سے آیا. باقی جس نے بھگایا تھا وہ مروان ابن عبد الحکم، اور جس کے پاس رہے تھے وہ عبدالعزیز ابن مروان. ٹھیک ہے. ام الجسیر تھا نا ان کا. کانا جمیل اول الامر یمیل الی اخت بسینہ، پہلے بسینہ کی بہن سے محبت کیا کرتے تھے. یہ ام الجسیر ہے نا، کس نے لگا دیا سیمسنگ میں؟ جی سر، ام جسیر. ہاں، پھر بعد میں جا کے دوسری بہن کے پاس آئے. کتب جمیل ابن معمر قصائد فی مدح قبیلۃ نال منها العطاء جزیلا وهذه القبیلہ، انہوں نے مدح قصائد بھی لکھے ہیں، یعنی مدح بھی ہے، فخر بھی ہے، حجاب بھی ہے، اور سب سے زیادہ غزل عذری ہے. تو کس قبیلے کے بارے میں انہوں نے لکھے ہیں؟ بنو جزام کے بارے میں. جی جی سر. بنو جزام نا پکا. جی. یہاں دیکھیں اس طرح کے یہ اسٹیٹمنٹ عجیب سے بنانے لگ گئے ہیں یہ لوگ. عمر بن ربیعہ من شعراء الغزل العذری صحیح ہے. جمیل ابن معمر و عربہ بن عزینہ من شعراء الغزل الفاحش. عربہ بن عزینہ ہیں کیا؟ یہ تو نہیں ہو سکتے، ہے نا، غلط ہوگا. قیس العامری و قصیر عزہ من شعراء الفخر. قصیر عزہ شعراء غزل میں سے ہیں. جمیل ابن معمر و قصیر عزہ من شعراء الغزل العذری، یہ صحیح ہو سکتا ہے نا. تو اس طرح کی کچھ چیزیں آپ دیکھیں گے. جون 2023 کا ہے. من الشعراء العذریین دسمبر 2023 کا ہے. عمر کون ہے؟ جمیل توبینہ لکھا ہے، جمیل بسینہ وہ غلطی ہوئی ہوگی. اور دسمبر 2023 میں 2 کوشچن ہے بھائی صاحب کے بارے میں، چھوٹے چھوٹے سے. حبیبۃ جمیل ابن معمر بسینہ تنتمیلا قبیلہ تھے، کس قبیلے سے تھی یہ تو بڑا کوشچن ہو گیا. ڈی کو قصاع. قبیلے قزاعہ سے تعلق رکھتی تھی. ٹھیک ہے، قبیلے قزاعہ سے تعلق رکھتی تھی بسینہ بہن. ٹھیک ہے، قبیلے قزاعہ سے تعلق رکھتی تھی. چلیں پھر اس کے بعد ایک بھائی صاحب ہیں عمر بن ربیعہ، جو تعلیمی میلوں کا انتظار کیا کرتے تھے. تعلیمی میلے کیا، وہ تو اور بڑے میلوں کا انتظار کیا کرتا تھا. کس کا انتظار کرتا تھا؟ میں کس کی بات کر رہا ہوں، کوئی بتائے گا؟ حج کے موسم کا. حج کے موسم کا انتظار کرتا تھا. دیکھ رہے ہیں تو یہ ہیں آپ کے عمر ابن ربیعہ، شاعر الغزل السری ہیں. شاعر الغزل السری ہیں. پورا نام کیا ہے ان کا؟ عمر بن عبداللہ ابن ربیعہ. عمر بن عبداللہ، عمر بن ربیعہ ہے یہ. ابی ربیعہ یہ بھی ان کے دادا کا نام ہے. ابھی اس سے پہلے ہم نے معمر کا پڑھا، وہ بھی ان کے دادا کا نام ہے. ابی ربیعہ جو عمر کے سامنے لگتا ہے، عمر بن ابی ربیعہ، یہ بھی ان کے دادا کا نام ہے. تو عمر بن عبداللہ، عبداللہ ان کے
ابو کا نام ہے عمر بن عبداللہ بن ابی ربیعہ، مخزومی ہیں، قرشی ہیں، اور ان کے دادا کی طرف مغیرہ ان کے پرداداؤں میں سے آتے ہیں. ابی ربیعہ کے بعد مغیرہ ہی ہے، عمر بن عبداللہ بن ابی ربیعہ بن مغیرہ، تو مغیرہ ان کے پرداداؤں میں سے آتے ہیں. ان کی طرف نسبت کرتے ہوئے ان کو مغیری بھی کہا جاتا ہے، مغیری بھی کہا جاتا ہے. باقی مخزومی ہیں، قبیلہ قریش سے تعلق رکھتے ہیں. 23 ہجری میں ان کی پیدائش ہوئی ہے اور 93 ہجری میں ان کی وفات ہوئی ہے 70 سال کی عمر میں. 23 ہجری میں ان کی پیدائش اور 93 ہجری میں ان کی وفات ہے. پورے کے پورے 70 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی ہے. پیدا ہوئے اور وفات ہوئی ہے مکہ میں. ولدا و توفی فی مکہ. اس سے پہلے ہم نے پڑھا کوئی مدینہ میں اس کی وفات ہوئی ہے. کون ہے وہ پیدائش ہوئی ہے حسان بن ثابت. حسان بن ثابت. حسان بن ثابت. اور ان کی پیدائش کے بارے میں آتا ہے کہ جب ان کی پیدائش ہوئی ولد بالمدینہ لیلۃ عمر بن خطاب، اس دن مدینہ میں ان کی پیدائش ہوئی جس دن حضرت عمر بن خطاب کی وفات ہوئی تھی. اور کہا گیا بعد میں جا کے ایو حق رفع و ایو باطل وضع، ہے نا. اس طرح کے الفاظ کہے گئے کہ کون سا حق اٹھا لیا گیا اور کون سا باطل حق اٹھا لیا گیا. یعنی حضرت عمر بن خطاب چلے گئے اور باطل اب آیا ہے، اور وہ کون ہے آپ کا عمر بن ربیعہ. اور شاید حضرت عمر بن خطاب کی طرف نسبت کرتے ہوئے ہی ان کا نام عمر رکھا گیا. ان کے ابو کا انتقال ہو گیا تھا. ان کے ابو کا جب ان کی عمر کتنی تھی؟ ان کی عمر کتنی تھی جب ان کے ابو کا انتقال ہوا؟ ان کی عمر صرف 13 سال کی تھی. 13 سال کی تھی جب ان کے ابو کا انتقال ہوا. تو کافی کم عمری میں ان کے ابو کا انتقال ہو گیا. اور ان کی امی پراپرٹی وغیرہ جائیداد تھی. ابو غریب تھے لیکن ان کے دادا مالدار تھے. لیکن امی کے پاس کچھ چیزیں تھیں جو پراپرٹی وغیرہ کانت املاک ہے نا، ان کو کانت تدیر املاک کا ابھی ہی ان کے باپ کی جو پراپرٹیز وغیرہ ہے ان کو مینج کیا کرتی تھی. تو امی کے ساتھ رہے، امی کی پرورش میں رہے. اور جب امی کے کسی عورت کی پرورش میں رہتا ہے تو ان کی امیوں سے میل جول ہیں، مطلب عورتوں سے ان کے میل جول ہیں، جس کی وجہ سے اتیح لہ الاختلاط بالنساء، عورتوں سے میل جول کا مسئلہ ان کا کافی ہو گیا. عورتوں سے ملنے ملا امی کی وجہ سے. کبھی کبھی ہوتا ہے کسی کو بہنوں کی وجہ سے، اپنی بہن کی وجہ سے عورتوں سے ملنے ملتا ہے، کسی کو کسی وجہ سے عورتوں سے ملنے ملتا ہے. تو وہ مزاج اس طرح کا بن جاتا ہے. آپ جس طرح کے ماحول میں رہتے ہو تو ان کو عورتوں والی چیزیں بڑی اچھی لگنے لگتی ہیں، ہے نا. جیسے شاہ رخ خان کہتا ہے نا کہ آئی لائک بینگ ود گرلس، اس طرح سے کچھ اس کا ہے کہ عورتوں کے مجھے پسند ہیں، وہ دے اسمیلس گڈ، اس طرح کے کچھ الفاظ ہیں ان کے. تو یہ آپ نے دیکھا کثیر، تو ماں کے ساتھ رہے جس کی وجہ سے وہ ان چیزوں میں چلے گئے تھے. اسی طریقے سے جب وہ چیز ہوا عورتوں والا مزاج ان کا بنا تو بہت زیادہ غزلیہ وغیرہ کی شاعری کرتے تھے. اور اپنے آپ کو یا عاشق کا لقب ان کو ملا ہے. عاشق ان کا بھی لقب ملا ہے. اس سے پہلے جمیل ابن معمر جو ہیں ان کو بھی عشاق کا لقب دیا جاتا ہے. اسی طریقے سے ان کی کچھ کنیتیں ہیں. ابو الخطاب ان کی ایک کنیت ہے، ابو الخطاب ان کی ایک کنیت ہے، ابو حفص ان کی ایک کنیت ہے، اور اسی طریقے سے ابو بشر جو ہے ان کی ایک کنیت ہے. ان کے ابو کی بات کریں تو ان کے ابو کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کی جو 3 ولایات تھے، 3 اسٹیٹ تھے، ان میں سے ایک کا امیر بنایا تھا ان کے ابو کو. اور اسی طریقے سے انہوں نے 2 شادیاں کی تھیں. کتنی؟ 2 شادیاں کی تھی. ایک شادی کی تھی انہوں نے کلثوم بنت سعد المخزومیہ سے، پہلی شادی کلثوم بنت سعد المخزومیہ سے ایک شادی کی تھی. اور دوسری شادی انہوں نے زینب بنت موسیٰ الجہمیہ سے شادی کی تھی. میں نے بولا نا کہ 2 شادی کرنے کے بعد بھی ایکسٹرا میرٹل افیئرز بھائی کے چل رہے ہیں. زینب بنت موسیٰ الجہمیہ سے انہوں نے 2 شادیاں کی تھی. اور ان کی وفات ہوئی 70 سال کی عمر میں. ان کی وفات ہوئی 70 سال کی عمر میں. اور سبب وفات کے بارے میں آتا ہے کہ ان کی وفات کیسے ہوئی، تو اس کے لیے 2 ریزن بیان کیے گئے. ایک ریزن کسی نے بیان کیا کہ ان کی طبعی موت ہوئی تھی، اور کسی نے کہا کہ ایک مرتبہ جو ہے یہ سفر پہ کشتی میں جا رہے تھے اور کشتی میں آگ لگ گئی، تو گویا کہ وہاں پر سمندر میں ان کی وفات ہوئی. شاید اس طرح سے کوئی کوشچن وغیرہ بھی ہے. اور ان کے بارے میں سب سے بات یہ ہے کہ یہ جو مواسم حج ہیں ان کا انتظار کیا کرتے تھے، ان کا فائدہ اٹھاتے تھے. عورتوں کے بارے میں چھوٹا سا ہوتا ہے، بہت ساری چیزیں ان کا ڈسکشن نہیں کروں گا. تو عورتوں کے بارے میں انہوں نے انہی چیزوں کا تذکرہ کیا ہے کہ چھوٹی والی نے میرے بارے میں ایسا بولا، بڑی والی نے ایسی بولا، وسطیٰ نے ایسا بولا کہ یہ ہے وہ ہے. تم جانتی ہو عمر کو؟ ارے عمر کو تو سب جانتے ہیں، عمر تو اتنا خوبصورت ہے. جس کی وجہ سے یہ اپنے آپ کو کیا کہتے تھے کہ اپنے آپ کو عاشق نہیں کہتے تھے بلکہ معشوق کہتے تھے. یعنی میں لڑکیوں کے پیچھے نہیں پڑتا بلکہ لڑکیاں میرے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. اور سارے لڑکے اپنے دوستوں کو یہی بتاتے ہیں کہ لڑکیاں میرے پیچھے پڑی ہوئی ہیں. اسی طریقے سے ایک مرتبہ چونکہ انہوں نے ان کی پوری شاعری غزلیہ شاعری ہے، اور سلیمان بن عبد الملک نے ان سے پوچھا بھائی صاحب لماذا لا تمدحنا، آپ ہماری تعریف کیوں نہیں کرتے ہو، آپ ہماری مدح کیوں نہیں کرتے ہو؟ تو انہوں نے کہا انا لا امدح الا النساء، میں صرف عورتوں کی ہی تعریف کرتا ہوں. تم میں مجھے کوئی انٹرسٹ
نہیں ہے، تم میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے مجھے. اور غزل کا اتنا مقام دیا کہ ان کو امام الغزل کہا جاتا ہے، یا اس پیریڈ میں غزل کو انہوں نے ایک الگ مستقل فن بنا دیا انہوں نے. اسی طریقے سے فرزدق نے ان سے کہا تھا ایک مرتبہ انت افضل الناس، ہے نا، انت اے ابا حفص یا ابا الخطاب انت افضل الناس. وکان یقفد، اور اسی طریقے سے عبد الملک ابن مروان کے پاس بھی آیا کرتے تھے، اور عبد الملک ابن مروان نے ان کو مقام دیا. ان کے دیوان میں غزل تو ہے ہی، اور غزل کے علاوہ کچھ ابیات جو ہیں وہ فخر میں بھی پائے جاتے ہیں، کچھ ابیات جو ہیں آپ کے ان کے فخر میں بھی پائے جاتے ہیں. اور عمر بن عبدالعزیز ان کی شکایت کی گئی کہ عورتوں کو پریشان کرتا ہے، عورتوں کے بارے میں غزل گوئی کرتا ہے، اور ایسی غزل گوئی کرتا ہے کہ ابن جریج نے ان کے بارے میں فرمایا تھا کہ ما دخل العواتق فی خدورهن شیء اضر علیہن من شعر ابن ربیعہ. جو آپ کی باپردہ عورتیں ہیں، یہ اس کی غزلیں ان کو جا کے نقصان پہنچاتی ہیں. یہ باپردہ عورتوں میں جب اس کی غزل جاتی ہے تو بہت نقصان پہنچاتی ہے ان کو. اور جب یہی شکایت پہنچی حضرت عمر بن عبدالعزیز کے پاس، تو حضرت عمر بن عبدالعزیز نے ان کی غزل کی وجہ سے، غزل فحش کی وجہ سے ان کو دہلک کی طرف بھیج دیا. اور دہلک کے بارے میں بھی سوال آ چکا ہے کہ دہلک کہاں پر ہے، کون سا جزیرہ ہے، یہ آئی لینڈ ہے جس کی طرف ان کو بھیجا گیا تھا. اسی طریقے سے جو میں نے قصہ بتایا کہ آخری عمر میں ان کے بھائی ان سے گھبرا رہے تھے، حالانکہ یہاں پر آیا کہ شاعر غزلی، آخری عمر میں انہوں نے توبہ وغیرہ یا زہد کر لیا تھا. آخری عمر میں ان کے بھائی ان سے ڈر رہے تھے، یار اس کا اب کیا ہوگا، یہ مرنے والا ہے. تو انہوں نے کہا کیوں ڈر رہے ہو؟ تو اپنے بھائی سے انہوں نے جواب دیا واللہ ما رکبت فاحشۃ قط، ٹھیک ہے میں نے غزلیاں شاعری کی ہیں، میں نے لڑکیوں کو فلرٹ وغیرہ کرنے کی کوشش کی ہے یا ان کے پیچھے پڑ کے پوری زندگی گزاری ہے، لیکن جس گناہ کا آپ ڈر رہے ہو نا بھائی مجھ پہ، وہ گناہ میں نے کبھی نہیں کیا ہے. اسی طریقے سے جریر ان کو دیکھ رہے تھے کہ کیسے اس نے کوشش کی، اس انسان نے ہذا واللہ الذی ارادتہ، یعنی کوئی ایک انداز تھا جس کو کہا جریر نے کہ جس کو بڑے بڑے شعراء کہنا چاہے لیکن وہ نہ کہہ سکے، لیکن اس بندے نے آپ کا اس طرح کی شاعری کی ہے. اسی طریقے سے جریر نے یہ بھی کہا ما زال هذا القرشی یہدی حتی قال الشعر، شروعات میں اسی طرح کی کوشش کرتا رہا لیکن آخر ٹائم پہ انہوں نے کافی اچھی شاعری کی ہے. اسی طریقے سے آپ کا ان کی جو محبوبائیں ہیں ان کا نام ایک کا سریہ ہے اور ایک کا نعم ہے. نعم کے بارے میں بھی ہمیں آمن آل نعم تو اس میں فیمس ہے، وہ کچھ چیزیں آپ ان کی دیکھ سکتے ہیں. سریہ اور نعم ان کی حبیبہ کا نام ہے. باقی کلثم بنت سعد المخزومیہ پہلی بیوی، اور دوسری زینب بنت موسیٰ الجہمیہ، اس کو بھی آپ مخزومیہ کر کے آپ ان کے بیویوں کے نام اور حبیباؤں کے نام، حالانکہ حبیبائیں شاید ان کی اس سے زیادہ ہیں لیکن سریہ اور نعم کا نام آپ یاد کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. شاعر غزلی تابع وتزاہد فی آخر حیاتہ، غزلیہ شاعر ہے اور تزاہد آخری عمر میں انہوں نے زہد اختیار کر لیا تھا. آخری عمر میں معافی مانگنے والے لوگوں میں سے کون ہے، مطلب جنہوں نے اپنا راستہ چینج کیا؟ کچھ لوگ ذہن میں ہیں آپ کے جن کے بارے میں جی اس طرح کی سر، باتیں ہیں؟ ہاں ابن عبد ربی ہی. ہاں. وہ کیا کرتے تھے، کیا تھا ان کی شاعری میں؟ اور عبد الملک ابن مروان کے عہد میں ان کی وفات ہوئی ہے. چیک کر لینا، کیونکہ 92 میں اختل کی ہوئی ہے. وہ کس کے اس میں؟ ولید بن عبد الملک کے اس میں ہے. یہ اگلے سال ہی تو ان کی وفات ہوئی ہے. چلیں متنبی یہ بھی والا ہے. متنبی ما زال هذا القرشی، قریشی یا قرشی یہزی قال الشعر، ٹھیک ہے. یہ ان کا جریر نے کہا ان کے بارے میں، عمر بن ربیعہ کے بارے میں جریر نے کہا ہے. شاعر المرأہ ان کو کہا گیا ہے، شاعر المرأہ. شاعر المرأہ اور کس کو بولا جاتا ہے؟ نزار قبانی. بانی. ٹھیک ہے. ان کے ابو کے بارے میں آیا، یمن میں خلفائے راشدین کی جانب سے آپ کا عامل تھے، گورنر تھے عمر بن ربیعہ کے. عمر بن ربیعہ نے شادی کی ہے، کس سے شادی کی ہے؟ کلثوم زینب. کلثم بنت سعد المخزومیہ سے، کلثم بنت سعد المخزومیہ سے. اسی طریقے سے ان کے بارے میں ایک شعر ہے کہ یہ شاعر ہیں جس نے آخری عمر میں ایک تو زہد اختیار کیا، خاص کر نظر مانی اللہ سے اپنے بڑھاپے کے زمانے میں، ان یعتقا رغبتا لکل بیت شعر یقولہ، کہ اب جو بھی شاعری اگر کریں گے، یا تو شاعری کریں گے نہیں، اگر کی تو کوئی نہ کوئی اپنے ہر شعر کے بدلے ایک غلام آزاد کریں گے. اس طرح کی انہوں نے نظر مانی تھی. دیکھیں تعلیمی میلوں کا انتظار کرتے تھے، موسم الحج. عمر بن عبدالعزیز نے ان کو دہلک بھیج دیا تھا، جو دہلک کس کے قریب تھا؟ ہمس کے قریب تھا، ہے نا. دہلک جو ہے
हिम्स के करीब था, और ये दरबारी शायर नहीं है। हसन बिन साबित गसासिना उनके साथ रहे, नाबिगा जुबियानी गसासिना मनाजरा के साथ रहे, अलकमा फहल जो हैं गसासिना के साथ रहे, लेकिन उमर बिन रबिया जो है वो दरबारी शायर नहीं है। आप अख्तल, फरजदक, जरीर, इन सबको भी दरबारी शायर कह सकते हो, लेकिन उमर बिन रबिया, अरे जिसकी पूरी जिंदगी औरत हो ना, उसको पैसे की जरूरत नहीं होती है। तो ये जमील बुसैना भाई, ये उमर बिन रबिया, इनकी अलग लाइफ थी, ये अलग घूम रहे थे कहीं, ठीक है। बाकी आप इन तीनों को, जो अश्वारा, जो टिकड़ी है, अलमुसल्लस अश्शअरी है, सबसे बड़े शुआरा हैं असर उम्वी के, इनको क्या कह सकते हो आप? ये दरबारी शुआरा हैं, क्योंकि सबके दरबार में रहे हैं। और युअरफ उमर बिस्म उमर बिन रबिया मंसूबन इला, क्या पूछ रहे हैं ये? उमर बिन रबिया को पूछ रहे हैं, अभी रबिया? जी हाँ, तो इनके दादा की तरफ इनकी निस्बत है, ठीक है। उमर बिन रबिया जो अभी रबिया हैं, वो दादा की तरफ इनकी निस्बत है। क्वेश्चन मैंने देखा नहीं था कभी। चले, फिर उसके बाद इसमें क्या सही जवाब होगा उमर बिन रबिया का, ये वाला? थर्ड वाला। तो तीसरा। हाँ, यानी सिर्फ औरतों की ही तारीफ की है, किसी और की तारीफ नहीं की है। और यहाँ पे भी दूसरा आ जाएगा, तशबीब व वस्फ निसा। और ये याद कर लेना, अमीन आल नुअम वाला जो कसीदा, मैंने जब हम फाउंडेशन कोर्स पढ़ रहे थे, मैंने सबको बोला था कि आप अमीन आल नुअम पढ़ लेना, बल्कि मैं बताता चला गया था किसका क्या पढ़ना है, पढ़ लेना, ये उसी में से है। फलम्मा अजजना साहत अल हय्य फकुलना ली अलम तत्तकिल आदा वल्लैलु मुक़मिर। अरे लाइटें जल रही हैं, तुम ऐसे इधर करीब आ गए, लोग जाग रहे हैं, तुम्हें डर नहीं लगता है ना अपने दुश्मनों से? तो पूरा जो वाक़या पढ़ना, मजा भी आएगा। हमने पढ़ा था एमए में, मुजफ्फर सर ने पढ़ाया था पूरा, वो मजे लेके भी पढ़ाते थे। चलें, अश्शाइरुल्लज़ी ग़ज़िबा अलैहि उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ बितशबीही बिबनाति सादात वल खुलफ़ा व नफ़ा इला जज़ीरत मुसव्वअ। ये जज़ीरा मुसव्वअ है, जज़ीरत दहलक है ना? नहीं सर, मुसव्वम। दहलक है, लेकिन ये था, आपने बताया भी था, पहला है। हैं? जी सर, पहले ही है। हाँ, मुसव्वअ, ठीक है, ये है, मुसव्वअ के करीब है, ये जज़ीरत मुसव्वअ की तरफ उनको भेजा गया था, इसको आप ज़हन में रख सकते हो। चलें, उसके बाद एक भाई साहब आ रहे हैं। अब 3 लोग शुरू हो रहे हैं असर उम्वी में, 3 लोग बड़े शुआरा में से माने जाते हैं। यानी हमने इससे पहले देखा असर जाहिली में 3 टॉप के कौन कौन हैं, आपके इम्रुल कैस हैं, ज़ुहैर इब्न अबी सुलमा हैं, और नाबिगा ज़ुबयानी हैं। असर उम्वी में 3 टॉप के हैं, अख्तल, फरजदक और जरीर। अख्तल, फरजदक और जरीर। यहाँ पर अख्तल को हम देखेंगे, अख्तल के बारे में कुछ बातें जानने की कोशिश करेंगे, बाकी जो क्वेश्चन है उनकी तरफ नजर डालेंगे। अख्तल 19 हिजरी में इनकी पैदाइश है, अलग अलग डेट्स हैं, 18 वगैरह सब है, लेकिन 19 में आप मानो। और उसके बाद 92 में इनकी वफात है। 19 हिजरी में इनकी पैदाइश है और 92 में इनकी वफात है। कबीले तगलब से ताल्लुक रखते हैं, शुआराए नसरानिया में से हैं। इनकी कुनियत क्या है? अबू मालिक, इनका भी नाम याद करेंगे आप, अबू मालिक इनकी कुनियत है, और गौस इब्न गियास इनका नाम है, गौस इब्न गियास इनका नाम है। हीरा में पैदा हुए और जजीरा फुरातिया में इनकी वफात हुई है। हीरा में ये पैदा हुए, वुलिदा फिल हीरा, और जजीरा फुरातिया में इनकी वफात हुई है। इसी तरीके से ये दरबारी शायर थे, इन्होंने खुलफाए बनी उमैया की तारीफ की और उनके शुआरा में से रहे। इनको शायरुल उम्वीन कहा जाता है, शायरुल बलातुल उम्वी आप कह सकते हो। उम्वी दरबार के शायर अब्दुल मलिक इब्न मरवान जो हैं, इनको ऑफिशियल शायर बनाया था अपने यहाँ का। अब्दुल मलिक इब्न मरवान के साथ ही काफी करीब हो गए थे। और जो इनका अख्तल नाम है, अख्तल जो बोलते हैं, वो अख्तल इनको काब बिन जुहैल ने दिया था, काब बिन जुहैल ने। और अख्तल को एक और नाम दिया जाता है दौबल करके, और दौबल का माना होता है छोटा गधा, हिमारुन सगीर, दौबल का माना होता है छोटा गधा। अभी अख्तल का नाम इन्हें क्यों दिया गया? तो किसी ने कहा कि इनके बड़े कान होने की वजह से इनको अख्तल का नाम दिया गया, किसी ने कहा इनकी बड़ी जुबान होने की वजह से, बड़ी जुबान थी इनकी तो उसकी वजह से इनको अख्तल कहा गया, और किसी ने कहा इनके फोहशे कलाम की वजह से इनको अख्तल का लक़ब दिया गया है। बाकी इनका किस्सा है, इन्होंने अपनी शायद जो सौतेली माँ है, इन अपनी बाप की बीवी हैं, उनकी बुराई वगैरह, हिजू वगैरह के ताल्लुक हुजूम की है, क्योंकि वो उनके खिलाफ थी, अख्तल के खिलाफ थी, अख्तल को काफी परेशान करती थी। होता है ना, सौतेली माएँ परेशान करती हैं, तो सौतेली माँ ने इनको परेशान किया था, जिसकी वजह से शायद उनकी बुराई भी की थी। और मे भी एक वही क्वेश्चन भी PYQs में उस ताल्लुक से पूछा गया है। इन्होंने शादी भी की, लेकिन शादी में तलाक हो गई थी, और शादी में तलाक हो गई थी तो इन्होंने अपनी बीवी का मरसिया भी कहा है। और इसी तरीके से शराब पीते थे, शराब को काफी ज्यादा पीते थे, और इनकी शायरी में शराब का भी तस्करा आता है।
ہے نا. ان کی شاعری میں شراب کا تذکرہ بھی کافی آتا ہے. شاید ان کے بارے میں کوشچن آیا تھا میرے ٹائم پہ اور شراب کا تذکرہ آیا تھا, مجھے نہیں پتا تھا ان کا شراب کا حساب ہے, اور وہ میں ابو نواس لگا کے آ گیا تھا, ابو نواس بھی آپشن میں تھا. تو لیکن وہ کوشچن جو ہے اختل کے بارے میں تھا. ابھی دیکھ لیں گے آپ, ستمبر 2020 کا کہیں کوشچن آپ کو ملے گا ان کی لائف میں. اور نقائص میں ہجو وغیرہ میں کافی زیادہ مشہور ہیں. جو نقائص کی ہم بات کرتے ہیں کہ عصر اموی میں نقائص پائے جاتے تھے, تو اصل میں نقائص میں اختل نہیں تھے. اصل میں جو نقائص میں تھے وہ فرزدق اور جریر تھے, وہ دونوں بھائی لڑ رہے تھے, لیکن اختل کو زبردستی گھسیٹا ان لوگوں نے. ہوتا نا گندی سیاستیں چلتی ہیں تو عجیم کہتا ہے کہ نہیں یار مجھے ان چیزوں میں حصہ نہیں لینا, مجھے نہیں جانا ان چیزوں میں, لیکن میرے پیچھے ہی پڑ گئے, وہ میرے پیچھے پڑ گئے, تو زبردستی بیچارے اختل کو اس میں گھسنا پڑا تھا. چنانچہ جریر کے ساتھ جو جریر اختل کے جو نقائص ہوئے ہیں, وہ کس کی کتاب ہے؟ نقائص و جریر والاختل, وہ ابو تمام کی کتاب ہے. کس کی کتاب ہے؟ ابو تمام کی کتاب ہے, نقائص و جریر والاختل کر کے. نقائص و جریر والفرزدق کی کتاب کس کی ہے؟ نقائص و جریر والفرزدق ابو عبیدہ. ابو عبیدہ. تو ہجا میں تو ہے یہ, لیکن اختل اس کے ساتھ ساتھ مدح میں بہت زیادہ مشہور ہے. مدح میں تعریف میں اگر آپ کہو ان تینوں میں مدح میں کس کا نام آئے گا تو اختل کا. تو اختل اس کے ساتھ ساتھ مدح میں ہے, ہجا میں ہے, اور وصف الخمرہ میں بھی ہیں. وصف الخمرہ میں خمر کا نام آئے گا عصر جاہلی میں, شراب کا نام آئے گا تو ہمیں عمرو بن کلثوم کی یاد آئے گی. یہاں پر اختل کی نام یاد آئے گی, عباس کا نام یاد آئے, عباسیوں میں ہمیں ابو نواس کا نام یاد آئے گا, اور عصر ماڈرن پیریڈ میں کس کا نام یاد آئے گا؟ ماڈرن پیریڈ میں وصف الخمر میں کس کا نام یاد آئے گا بھائی؟ نزار قبانی. نزار قبانی. اور مہاجر والوں میں سے کوئی ہے کیا؟ پتہ نہیں, میجر میں نہیں یاد آتا. نہیں تو اچھا, باقی یہ شاعر غیر مطبوع ہیں. یہ میں کئی بار پوچھ چکا ہوں, فاؤنڈیشن میں 3-4 بار میں نے پوچھا تھا, اب پوچھوں گا نہیں, بس بتا دے رہا ہوں. غیر مطبوع کا مطلب ایک تباہ ہوتا ہے, یعنی فطری طور پر جس کی شاعری نکلتی ہے, اور ایک ہوتا ہے جو متکلف ہوتا ہے, اور یہی سارے متکلف ہیں. زہیر بن سلمہ زبردستی اپنی شاعری کو بہتر بنانا, ہوتا ہے زبردستی اپنی شاعری کو بہتر بنانا, اور اختل زبردستی اپنی شاعری کو بہتر بنانا. اور اختل یہ کام بھی کرتے تھے, اپنا کوئی قصیدہ 90 اشعار کا ہوتا تھا, اس کی اتنا کاٹ چھانٹ کرتے تھے یہاں تک کہ اس کا 2/3 ختم کر کے 90 سے اس کو 30 بنا دیتے تھے, ہے نا, 30 اشعار پر اس کو کر دیتے تھے. یختار منہا 30, صرف 30 ابیات اس میں رہنے دیتے تھے. تو یہ کیا مطلب ہے؟ تکلفاً اس میں شاعری کو بہتر بنانے کی کوشش کرنا. اور ان کے 2 رائیہ مشہور ہیں, رائیتان ان کے 2 رائیہ مشہور ہیں. ایک آپ کا قیسی قبائل یعنی قبیلہ قیس یا قیسی قبائل کی ہجوم میں ہے, اور دوسرا جو رائیہ ہے وہ عبد الملک ابن مروان کی یا امویوں کی مدح وغیرہ میں اور ان کے دشمنوں کی ہجوم میں ہے. اور ان کی وفات جو ہوئی ہے وہ ولید ابن عبد الملک کے عہد میں ہوئی ہے. ولید ابن عبد الملک کے عہد میں ہوئی ہے ان کی وفات. عبد الملک ابن مروان نے ان کو کیا بنایا تھا؟ اپنا آفیشیل شاعر ان کو گھوشت کیا تھا, شاعر ان کو بنایا تھا, درباری شاعر تھے. اور اسی طریقے سے ان کا ایک قصہ بڑا مشہور ہے کہ کعب بن جویل کے پاس لوگ آئے, اور کعب بن جویل نے کہا کہ آپ اس نصرانی کے پاس چلے جائیں, کیونکہ مسلمان نہیں ہے, یہ عیسائی ہے, اس سے جائیں اور اس سے انصاریوں کی ہجو کرا لیں. تو انہوں نے انصاریوں کی ہجو کی, اور اس کے بعد جب انصاریوں کی ہجو کی لوگ آئے, انصاری آئے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس, تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے چاہا تھا کہ ان کی زبان کاٹ دیں, ہے نا, یا ان کو سزا دیں اچھے سے, لیکن بیچ میں یزید آ گئے تھے. اور یزید آ گیا تھا, اور اس نے جو ہے یزید کے یہ دوست تھے جس کے ساتھ مطلب شراب وراب کی کافی محفلیں ان کی جمتی تھیں, اور یزید نے ان کو بچا لیا تھا کہ میں تمہارا کچھ نہیں ہونے دوں گا. تو انہوں نے انصار کی ہجوم کی تھی, اور اس تعلق سے بھی کافی کوشچن آپ کے آ چکے ہیں. باقی یہ معاصر ہیں, فرزدق اور جریر وغیرہ یہ لوگ معاصر ہیں, چاروں لوگ, اس کو ہم ذہن میں رکھیں گے. باقی دیکھیں کوئی کوشچن وغیرہ. من شعراء النصرانیہ, امویوں کی مدح وغیرہ اور ان کے دشمنوں کی مدح کی ہے, یہ کون ہے؟ اختل ہیں. سیم کوشچن. باقی جو نقائص میں جو ان کی بحث ہے, حسن زیات نے کافی ڈیٹیل میں ان کے جو نقائص کا تذکرہ کیا ہے. بلکہ آپ ہجو میں دیکھیں, ہجو میں سب سے گندا کون تھا ان تینوں میں جو ہجا کرتے تھے ایک دوسرے کی؟ سب سے گندی مطلب فحش ہجو جس کے اندر پائی جاتی ہے وہ کون تھا؟ جریر. جریر. فرزدق تھا, فرزدق. ہاں ٹھیک ہے, فرزدق جس کے گندی مطلب ہجو میں گندا پن ہونا. سب سے اچھا ہجو کرنے والا کون تھا؟ جریر. فنی طور پر جریر, لیکن گندا ہونے کا مطلب اچھا تھوڑی ہوتا ہے نا. جی سر. ہاں, تو گندی جو ہجو تھی وہ کس کی تھی؟ فرزدق کی. فرزدق کی. اور باقی ان بھائی صاحب کی اتنی زیادہ حساب نہیں تھا, کافی سمپل
सी इनकी हिजू होती थी, ये अख्तल की। वल कल अंबर हिंदी इंदहुम वल कमहु खमसूना रिद्दबन बिदीनारी, तो ये किसका है? अख्तल का, जरीर के जरीर बारे का में। है, अख्तल का, हाँ, जरीर का है अख्तर के बारे में। जरीर का है अख्तल के बारे में, जी। ठीक है। तो ये आपका जरीर का है अख्तल के बारे में। उसके बाद अल फरजदक काना मुआसिरन लिल अख्तल, अल अख्तल काना मिन कबीलते तगलिब, कबीले तगलिब से ताल्लुक रखते थे। इनका दीन क्या था, मजहब क्या था? नसरानिया था, नसरा- नसरानिया इनका दीन था। नसरानी कोई और बताएंगे मुझे, अशर जाहिली से खासकर? आशा और अमर इब्न कुलसूम। कुलसुम। आशा और अमर इब्न कुलसूम, इनके बारे में कहा गया अख्तल के बारे में, लौ अदरक यौमन वाहिदन मिनल जाहिलियत मा कुद्दिमा अलैहि अहद, अगर ये एक दिन भी जाहिलियत का पा लेते तो जो पीछे के शुआरा हैं, इमरुल कैस वगैरह का नाम आप लेते हो, कोई इनसे आगे नहीं बढ़ पाता। अख्तल जो है नसरानी थे। तगलब अशायरुल उम्वी हजा जौजा अबी, मैंने बताया सौतेली माँ की बुराई की है इन्होंने। सवाल पूछा गया किसने की है? अख्तल ने। अख्तल ने। अंसार की हिजू की है अख्तल ने। शायर उम्वी शायर अमीरुल मोमिनीन अब्दुल मलिक इब्न मरवान के ज़माने में अख्तल वफात कब हुई है? वलीद इब्न अब्दुल मलिक के ज़माने में, 712 700 क्या लिखा है ना, तो वलीद इब्न अब्दुल मलिक के ज़माने में इनकी वफात हुई है। अपने कसाइद में इन्होंने किसकी हिजू की? अंसार की हिजू की है। और अंसार की जो हिजू की है वो उनको किसानी या उनको मलामत या शराब वगैरह से उनकी हिजू वगैरह की है। जल अंसार बिल फलाहत वल लूमी वल खमरी, तो ये अख्तल ने किया है। और इन्होंने गजल को अपना सियासी हथियार के तौर पे इन्होंने यूज किया था। या कुछ और लिखा है, हुआ अव्वल मन इत्तखज़ल गज़ला सिलाहन लिल हिजाज सियासी, या शेर है, शेर मन इत्तखज़ शेरा यहां पर। हम्म, बताएं। अच्छा, मुअल्लका में जिसको दिफा सियासी कह सकते हैं, वो किसका मुअल्लका है? सियासी दिफा में ऐसा कुछ करके किसी हारिस के इब्न मुअल्लके को बोला गया, हल्लजा। हारिस किसका है? इब्न हारिस इब्न हल्लजा। हारिस बिन हल्लिजा अल यशकुरी का है, ठीक है। बाकी इन्होंने गजल को अपना सियासी हिजू के लिए जो हथियार के तौर पे बनाया था, अख्तल के बारे में है। इसी तरीके से अंसार की हिजू करने पर अख्तल को किसने उभारा था? यजीद ने। यजीद इब्ने मुआविया ने, ठीक है, यजीद इब्ने मुआविया ने। इनको शायरुल खलीफा भी कहा गया, अख्तल को शायरुल खलीफा भी कहा गया। इसी तरीके से हश्दुन अलल हक़ अय्याफुल खना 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 अनफुन इदा उलिम्मत बिहिम मकरूहतुन सबरू, तो फी हादल बैत लिल अख्तल, अख्तल का ये शेर है, ये याद रखें। ऐसा क्वेश्चन नहीं आया था लेकिन आ सकता है। कलिमतु हश्द हिया जमउ, हश्द किसकी जमा है? हश्द, हाशिद। हाशिद की जमा है, ठीक है, हाशिद की जमा है। बाकी इन्होंने जो अंसार के बारे में कहा था, आप चाहो तो देख भी सकते हो कि अंसार के बारे में क्या हिजू इन्होंने की थी। ज़हबत कुरैशन बिल सर मकारिम वल उला वल्लुम तहत अमाइमिल अंसारी, ज़हर फी शेर अल अख्तल अलमहु नफ्सी व तशकीकुहु फी अहद खिलाफा, किसके खिलाफत में? मतलब ये थोड़ा परेशान हो गए थे, इनको रिस्पांस मिलना बंद हो गया था, या दरबार से इनको थोड़ा मतलब उतना अच्छा रिस्पांस नहीं मिला था। ये किसके पीरियड में हुआ था? जी, अब मरवान बिन अब्दुल मलिक। मरवान इब्ने अब्दुल मलिक के पीरियड में। अब्दुल मलिक इब्ने मरवान तो वो तो टॉप नोच इनका पीरियड था जो उन्होंने बनाया था। यजीद का कोई पीरियड नहीं है, ये यजीद तो मतलब यजीद के टाइम पे भी थे, उनके भी दोस्त थे, ठीक है। बाकी मरवान इब्ने अब्दुल मलिक के पीरियड में चौथे नंबर पर मरवान इब्ने अब्दुल मलिक के पीरियड में। बाकी इनको दौबल कहा जाता था। इनकी माँ जो है कान अख्तल युकसिर शिजारा फी सबाही मा ज़ौज अबी फलक़बतहु दौबलन, इनकी सौतेली माँ ने उनसे खूब लड़ाइयां होती थी उनकी, और इनकी माँ ने इनको दौबल का नाम दिया था, जिसके माना क्या होते हैं? अल हिमार अस्सगीर। छोटा गधा, गधा बोलती थी। गधे सर हो गया, वलीद, छोटी बच्ची हो गया। हाँ, सर ऊपर ऊपर वाले क्वेश्चन का वलीद होगा ना, उसके टाइम में डेथ हुई थी एंड पे ये उसकी जगह किसी और को ले आए थे, वो रका करके कुछ, ये कभी दिमश्क और कभी जजीरा में रहते थे, लास्ट हुए थे ना परेशान वलीद के टाइम में। वलीद के टाइम पे है, मैंने तो यही ठीक है, पढ़ा। इसके आंसर में भी वलीद ही है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ, वलीद है, वलीद है। तो ये जो काम हुआ, मतलब आखिरी टाइम पे परेशान हो गए थे क्योंकि वो रिस्पांस इनको नहीं मिल पाया था बादशाहों की तरफ से, और उसी टाइम पे इनकी वफात हुई है, और वलीद बिन अब्दुल मलिक के पीरियड में। चले, सर इसमें 20 क्वेश्चन जो है, ये इसका क्या मतलब है इस शेर का? 20 क्वेश्चन। जी, ये हशद करके।
हक पे लोग इकट्ठा हो गए हैं। बाकी तो मुझे लिखा हुआ भी अच्छा नहीं लग रहा है, इसका क्या तर्जुमा करेंगे? इदा उलिमत बिहिम मकरूहतुन सबरू, जब उन पे कोई परेशानी आती है, अलमत बिहिम मकरूहतुन सबरू, जब कोई मुसीबत आती है तो वो सब्र करते हैं। हशदुन अलल हक अय्याफुल खना, यहाँ कुछ प्रॉब्लम लग रही कुछ टाइपिंग की, ठीक है। हश्द माने होता है जामे, जमा होना, इकट्ठा होना, और इदा अलमत बिहिम मकरूहतुन, जब उन पे कोई परेशानी आती है, सबरू, तो वो सब्र करते हैं। ठीक है सर। बाकी अय्याफु अल खनान ये पढ़ा भी नहीं जा रहा, मे भी कुछ टाइपिंग मिस्टेक लग रही है, देख लेना, ठीक। सर ये ज़ियाद से है, अब्दुल मलिक बिन मरवान की मदाह में कहा है इन्होंने, ये हसन ज़ियाद से उठाया है। हाँ हाँ ठीक है। फिर उसके बाद ये सौतेली माँ का कई बार आ गया, ठीक है। सौतेली माँ का कई बार इनका आ गया है, 3 बार आया शायद क्वेश्चन सौतेली माँ से रिलेटेड, तो उसको आप जहन में रख सकते हैं। फिर उसके बाद हम एक और भाई साहब हैं फरजदक को हम पढ़ेंगे। फरजदक ये उनकी अगली कड़ी है, इन तीनों लोगों की आपकी हिजू वगैरह चलती थी। फरजदक का नाम क्या है? अबू फरास उनकी कुन्यत है। अबू फरास जो है फरजदक की कुन्यत है। हम्माम या हुमाम बिन गालिब बिन सासा अत-तमीमी, कबीले तमीम से ताल्लुक रखते हैं। हुमाम बिन गालिब बिन सासा अत-तमीमी कबीले तमीम से ताल्लुक रखते हैं। इसी तरीके से जरीर भी आपके कबीले तमीम से ताल्लुक रखते हैं। 19 में अख्तल की पैदाइश थी, 20 में फरजदक की पैदाइश है। 20 में फरजदक की पैदाइश हुई है और 114 में इनकी वफात हुई है। 114 में जरीर की भी वफात हुई है, लेकिन पहले किसकी वफात हुई है? फरजदक। फरजदक की। मिन अहले बसरा, ये बसरा के लोगों से ताल्लुक रखते हैं, बसरा वाले हैं। और फरजदक के माना होते हैं फूली हुई रोटी के, क्योंकि इनका चेहरा थोड़ा मोटा सा था, जिसकी वजह से इनको फरजदक का नाम दिया गया। और कहीं ना कहीं इनको बोला गया कि ये ज़ुहैर के मुशाबे हैं अपनी शायरी वगैरह में, हिकमत की शायरी है दूसरे अंदाज में। ये इनके अखलाक या लेवल जो है उसी के पहले तबके के माने जाते हैं, ज़ुहैर के मुशाबे इनको कहा गया। इनकी शादी हुई थी नव्वार की। और नव्वार का किस्सा यूं है कि इनको जिम्मेदार बनाया गया था नव्वार के लिए, जो इनकी कजिन थी, कि देखो इनकी ख्याल रखना। इन्होंने खुद उनसे शादी कर ली, और उसके बाद इनसे तलाक हो गई। लड़ाई वगैरह इनकी होती थी, नहीं बन पाई इन दोनों की, और फिर इनकी तलाक हो गई। और इस बारे में भी शायद 1-2 क्वेश्चन इनके बारे में कि कौन है जिसकी तलाक हो गई थी। तलाक तो अख्तल की भी हुई थी, लेकिन लड़ाई उड़ाई के मसले उनके मशहूर नहीं है कि लड़ाइयाँ होती थी उस तरीके से उनकी, बल्कि नहीं, अख्तल की तो वफात हुई थी। अख्तल की कहाँ तलाक हुई थी? फरजदक भाई की तलाक हुई थी, और वो तलाक फेमस है। और उस तलाक देने पे ये मतलब शर्मिंदगी भी थी इनको, पशीमान भी होते थे कि यार तलाक नहीं देना चाहिए था, अच्छी तो थी वो। काना कसीर अल हिजा, इसी तरीके से बहुत ज्यादा हिजू करते थे। अपने बचपने में ये हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास इनके अब्बू इनको लेकर आए थे, और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इनके बारे में इनके अब्बू से कहा था, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इनके अब्बू से कहा था कि इनको कुरान हिफ्ज कराना, तो उन्होंने उस तरह का किया था। तो कसीर अल हिजा थे, हिजू वगैरह करते थे। और जो नकाइज वगैरह की बातें हैं, जरीर के साथ नकाइज इन्होंने किया। और नकाइज जरीर वल फरजदक करके एक किताब है, नकाइज जरीर वल फरजदक करके एक किताब है, जिसके मौलिफ कौन है? अबू तम्माम। वो अबू तम्माम, ठीक है। अबू बैदा, ठीक है। अबू बैदा कौन है? नकाइज जरीर वल फरजदक कौन है? अबू बैदा। नकाइज जरीर वल अख्तल कौन है? अबू अबू तम्माम। तम्माम। अबू तम्माम। नकाइज जरीर वल फरजदक कौन है? अबू उबैदा। उबैदा। इनकी शायरी किस किस में है? फख्र में है, हिजा में है, और मदह में है। फख्र में है, हिजा में है, और मदह में है, ये याद रखना। और अख्तल की मदह में है, हिजा में है, और फख्र में है, ठीक है। मदह में है, हिजा में है, और फख्र में है। जरीर की सबसे ज्यादा उनकी हिजा में है, फख्र में है, या मदह में, कैसे थे, मदह में है, और गजल में है। गजल भी की शायरी भी उन्होंने बड़ी जबरदस्त की है। गजलिया शायरी भी जरीर ने बहुत अच्छी की है। और फरजदक की शायरी के बारे में कहा गया, लौला शेरुल फरजदक लज़हबा सुलुसुल अरबिया अब्दुल्ला, है ना। लौला शेरुल फरजदक लज़हबा सुलुसुल अरबिया, अगर फरजदक की शायरी ना होती तो अरबी का 1/3 खत्म हो गया होता, 1/3 लैंग्वेज खत्म हो गई होती। और फरजदक जो हैं आपके हज्जाज के साथ एक मुद्दत तक रहे। हज्जाज को जब आते हुए देखा, मुद्दत तक नहीं रहे हैं, इन हज्जाज के पास भी गए, हज्जाज की तारीफ की, यहाँ तक कि हज्जाज का मरसिया कहा इन्होंने फरजदक ने, ठीक है। हज्जाज का इन्होंने मरसिया कहा है।
اور ہشام بن عبد الملک والا قصہ تو آپ کا کافی زیادہ مشہور ہے کہ ہشام بن عبد الملک جو ہیں جب وہ عمرہ کرنے گئے یا حج کے موقع پر آپ کا خانہ کعبہ کی طرف گئے اور وہاں پر دیکھا کہ لوگ علی بن زین العابدین کے سامنے بھیڑ لگائے ہوئے اکٹھا بھیڑ لگائے ہوئے ہیں، تو اس نے کہا یہ کون ہے بھائی، من ہذا، جس کے یہاں لوگ اتنی بھیڑ لگائے ہوئے ہیں. اور وہ تحقیری انداز میں کہا تھا، کیونکہ ایک بادشاہ ہے اس کے اندر تکبر ہوگا، تو انہوں نے اس کے لیے تحقیری انداز میں کہا تھا، ہے نا، تحقیری انداز میں ان سے کہا تھا کہ یہ کیا چل رہا ہے، یہ کون ہے. تو پھر اس کے بعد ان کا جواب دیا تھا ہشام بن عبد الملک کو کہ بھائی تم کون، کس کو کون کہہ رہے ہو، ھذا الذی تعرف البطحاء وتأتہ، جس کو تم پورا روند کے آئے ہو، جو چل کے آئے ہو پوری زمین، یہ اس پوری زمین اس کو جانتی ہے، سارے لوگ اس کو جانتے ہیں. تو اس طرح کا ان کو جواب دیا تھا. اور پھر اس کے بعد اس غزل کی وجہ سے یا اس جواب کی وجہ سے ہشام بن عبد الملک نے ان کو قید میں بھی ڈال دیا تھا. کہاں پر قید کیا گیا تھا فرزدق کو، کہاں پر قید کیا گیا تھا، کسی کو پتا ہے؟ تو ان کو فرزدق کو قید کر دیا گیا تھا. اور فرزدق کے بارے میں کہا الفرزدق ینحت من صخر، وہ پتھر سے تراشتے ہیں، مطلب ان کی لینگویج میں تھوڑا بھاری پن ہوتا ہے. وہ جریر یغرف من بحر، اور جریر موتیوں سے آپ کا پروستے ہیں، کیونکہ اس میں نرمی پائی جاتی ہے ان کی شاعری میں. اسی طریقے سے آخری عمر میں ان کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے بھی معافی مانگی. تعلق باستار الکعبہ، خانہ کعبہ کے پردوں سے چمٹ کے انہوں نے کہا کہ میں بھیا اب کوئی شاعری وغیرہ نہیں کروں گا، اور جب تک میں قرآن کریم حفظ نہیں کروں گا یہاں سے ہٹوں گا نہیں. انہوں نے قرآن کریم آخری عمر میں حفظ کیا، اور شاید حضرت علی نے جو ان کے باپ کو نصیحت کی تھی یا ان کو سمجھایا تھا وہ پورا ہوا اس طرح کا. اسی طریقے سے جریر سے 40 دن پہلے ان کی وفات ہوئی، اور جریر نے ان کا مرثیہ کہا ہے. جریر سے 40 دن پہلے ان کی وفات ہوئی اور جریر نے ان کا مرثیہ کہا ہے. یہ کچھ باتیں ہیں جن باتوں کو آپ ذہن میں رکھ سکتے ہو ان کے بارے میں، فرزدق کے بارے میں. باقی یہاں پر دیکھ لیتے ہیں کہ کیا کیا باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں. بصرہ میں پیدا ہوئے، مدح اور ہجو میں مانے جاتے ہیں، فرزدق مدح میں بھی مانے جاتے ہیں. احد المثلث العربی فرزدق اذا رأته قریش قال قائلها الى مکارم هذا ينتهي الکرم. یہ جو زین العابدین کے بارے میں جو قصیدہ کہا ہے، اس قصیدے کو پورا دیکھنے کو ریکمینڈ کروں گا. پہلے تو سب کچھ ریکمینڈ کر دیا ہے، لیکن ابھی من بھی نہیں کر رہا ریکمینڈ کرنے کا آخری ٹائم پہ. پہلے دیکھ لینا چاہیے تھا آپ کو اگر نہیں دیکھا ہے، یا دیکھا ہوگا امید کرتا ہوں کافی لوگوں نے. تو یہ اذا رأته قریش قال قائلها الى مکارم هذا ينتهي الکرم، کس کا شعر ہے یہ؟ فرزدق. فرزدق. کس کا؟ فرزدق. فرزدق فرزدق کا. کا. ہاں، یہ ایک چیز رہ گئی تھی، یہی آیا تھا ستمبر 2020 میرے والے میں. میں نے کہا تھا، میں نے یہ ابو نواز کا لگا کے آیا گیا تھا، کانا یشرب الخمر ولا یجید النظم الا اذا شربا. یہ شراب پیتے تھے اور نہیں اچھے سے شاعری کرتے تھے، مگر جب وہ پی کر جو ہے آپ کا نظم پڑھتے تھے یا شاعری کرتے تھے. تو یہ کس کے بارے میں ہے؟ اختل کے بارے میں. کس کے بارے میں؟ اختل کے بارے میں. یہ میں غلط کر کے آیا تھا. پھر اس کے بعد آپ کا کنہ اذا الجبار سعر خدہ، آپ لوگ کل گروپ میں بات کر رہے تھے اس طرح کی چیزوں کی، تو وہ آپ دیکھ سکتے ہو جتنے بھی اس طرح کے ہیں. ضربناہ حتی تستقیم الاخادع، یہ کس کا ہے؟ فرزدق کا ہے. فرزدق. فرزدق کا ہے. ٹھیک ہے، اس طرح کے 3-4 ہیں جو آپ لوگوں نے صبح شیئر بھی کیے تھے، تو اس کو یاد کر سکتے ہو اچھے سے کس کس میں کیا فرق ہے. کسی کا متلمس کا ہے نا، ملتمس کا، اور فرزدق کا، اور کس کا ہے؟ بشار کا، ہے نا، بشار. بشار ابن برد کا. ترا کل مظلوم الینا قرارہ، تو فرزدق کی اس میں تھوڑی فخریہ شاعری بھی پائی جاتی ہوگی. کنہ اذا الجبار سعر خدہ ضربناہ حتی تستقیم الاخادع، ہے نا، یہ آپ کا فخریہ شاعری ہے. ترا کل مظلوم الینا قرارہ، دیکھتے ہو کوئی بھی پریشان ہوتا ہے ہمارے پاس دوڑ کر آتا ہے. ویہرب منا جہدہ کل ظالم، ہے نا، ہر ظالم ہمارے سامنے آ کے ڈھیر ہو جاتا ہے. یہ کس نے کہا؟ فرزدق نے. اور فرزدق کی وفات کہاں پر ہوئی ہے یا عیسوی حساب سے بتانا مجھے. 32. 732 میں 732 میں ان کی وفات ہوئی ہے. حمام بن غالب بن صعصعہ کس قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں؟ تمیم. تمیم. کانا ینحت من صخر کس کے بارے میں ہے؟ فرزدق. کس کے بارے میں؟ فرزدق. یغرف من بحر جریر. جریر. اختل نے کہا ہے. ہاں، وہ کچھ اور بھی ہے، دوسرا بھی ہے، اختل کا بھی نام ہے اور دوسرے لوگوں کا بھی نام ہے. الشاعر الاموی الذی حجا زیاد بن ابی و حجاج بن یوسف، وہ شاعر اموی جس نے زیاد بن ابی کی برائی کی اور حجاج بن یوسف کی. حجاج بن یوسف کا مرثیہ بھی انہوں نے کہا جیسا کہ میں نے بتایا. تو یہ کس کے بارے میں؟ فرزدق. فرزدق کے بارے میں. الشاعر الذی صمم حفظ القرآن فی صغر سنہ،
بچپنے میں انہوں نے ارادہ کیا تھا کہ حفظ قرآن کریں گے لیکن کر نہیں پائے، تو آخر میں حفظ کیا کون ہے؟ فرزدق فرزدق فرزدق، اموی شاعر جن کے کافی اشعار ان کے فخر میں ہیں. تو ہجا سے بھی پہلے ان کی فخر آتی ہے بھائی صاحب، یاد رکھنا. ہختل کی ہجا سے بھی پہلے ان کی مدح آتی ہے. ہاں جریر ہیں جن کی ہجا آتی ہے سب سے پہلے، یعنی سب سے زیادہ ہجا میں ہے ان کی، تو ان کی سب سے زیادہ فخر میں ہے فرزدق کی. اختل کی سب سے زیادہ کس میں؟ مدح میں. مدح میں. لولا شعره لذهب نصف لغة العرب، فرزدق. فرزدق. ويسألنا النصف الذليل فينصف قاله الفرزدق في موضوع. یہ فخر میں ہے، فرزدق کا ہے تو فخر میں ہے. اسی طرح کا یہ جو قصیدہ ہے نا، یہ والا جو فخریہ قصیدہ شاید ان کا اس سے پہلے بھی آیا، كنا اذا الجبار سعر خده، اس کو ڈھونڈ کے نا پورا قصیدہ پڑھ لینا تھوڑا سا، یہیں سے تو پتہ لگانا ہوتا ہے پھر کیا ہو رہا ہے. یہ دیکھیں اگلے سال ہی آ گیا، جولائی 16 میں آیا تھا، اگست 16 میں آ گیا، اسی سے کچھ نہ کچھ. لا عز الا عزنا قاهر له، لا عز الا عزنا قاهر له، ويسألون النصف الذليل فينصف. ما معنى كلمة النصف في هذا البيت؟ انصاف. انصاف. تو یہ قصیدہ پڑھ لینا. اب مجھے لگتا ہے یہ اسی قصیدے سے ہوں گے یہ والے بھی. اخادع ظالم، ویسے میمیہ اور عینیہ کر کے کچھ چیزیں ہیں لیکن پھر بھی دیکھنا آس پاس کیا ہے. انتم الفرزدق الى قبیلہ، کس قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں؟ تمیم. چلیں، بنی تمیم سے. وفات کہاں پر ہوئی ہے ان کی؟ یہ حسن زیاد بصرہ. کی عبارت ہے، اس کو پڑھ لینا. فرزدق اور ان کے جو نقائص کے بارے میں جو ڈیٹیل تھوڑی لکھی ہے اس کو پڑھ لینا. وَهُوَ فِي هِجَائِهِ يَذْكُرُ الْعَوْرَاتِ وَيُعْلِنُ الْمُخْزِيَاتِ. گندی گندی باتیں کرتا ہے. کون ہے؟ فرزدق. ناقد الاخلاص، یہ بھی حسن زیاد کی عبارت ہے. ناقد الاخلاص حزیل العقیدۃ الدینیہ والسیاسہ شدید تعصب لقومہ، اپنی قوم کے لیے کافی زیادہ تعصب تھا. تو قوم کے لیے سب سے زیادہ ان تینوں میں تعصب جو تھا وہ فرزدق کو تھا. قوم کی اس پہ ہی فخر کرتے تھے، قوم کے لیے کافی زیادہ تعصب تھا، قوم کی باتیں کرتے تھے. قومیت ان کے اندر بہت بھری ہوئی تھی، فخر تھا عمرو بن کلثوم کی طرح. تو یہی اسی طریقے سے مدح الامیون امیین معلنا حقهم فی الخلافہ، کہ ان کا خلافت میں حق ہے. امیون کی مدح کی اس نے، فرزدق نے. کس نے کی مدح؟ فرزدق. ان کی شادی کس سے ہوئی ہے؟ نوار. نوار سے. بیوی سے طلاق ہو گئی لڑائی کی وجہ سے. سر 22 سوال جو ہے اس میں انہوں نے بھی مطلب امیین کی مدح کی ہے اور اس میں اختل بھی ہے. نہیں، اس طرح کے الفاظ ہیں یہ ان کے بارے میں. ٹھیک ہے، مدح تو سبھی نے کی ہے، مدح انہوں نے بھی کی ہے، جریر نے بھی کی ہے، جریر بھی ان کے ساتھ رہے ہیں، انہوں نے بھی مدح کی ہے. ٹھیک ہے، سلمان بن عبد الملک کی جو بات آئی، سلمان بن عبد الملک کے ساتھ رہے، پھر دوسرے لوگوں کے بھی ساتھ رہے، تو دونوں نے مدح کی ہے. لیکن سب سے زیادہ ٹاپ پہ جو درباری شاعر ہے بہت زیادہ مدح کی ہے، وہ کون ہے؟ اختل. ہاں. تو اس طرح کے جو الفاظ ہیں کہ حق میں، خلافت میں ان کا حق بتانا، یہ ہوتا ہے نا کہ کچھ بات کرنا، تو گویا کہ کسی چیز کی طرف اشارہ ہے. مدح تو کی ہے سبھی نے کہ ان خلافت میں ان کا حق بتایا کہ یہی لوگ، مطلب اس طرح کی جو باتیں کی ہوں گی انہوں نے، تو وہ اشارہ کرتا ہے کہ ایسی بات کس نے کی ہے مدح کے ساتھ. یہ جو بات کرنا کہ ان کا حق بتایا کہ خلافت میں ان کا حق ہے امیوں کا، تو وہ کام کس نے کیا ہے؟ فرزدق. فرزدق نے، ہے نا. مطلب اسپیشل ڈسکرپشن دینا کسی چیز کی. بیوی سے لڑائی میں طلاق ہو گئی تھی، کس نے کیا بھائی صاحب؟ یہ فرزدق. فرزدق نے. اور فخر وغیرہ جن کے اندر طبیعت میں روکھا پن ہوتا ہے، معاملات اچھے نہیں ہوتے لوگوں کے ساتھ، بیوی سے لڑائی ہو گئی. جری انفی تناول ہی، یہ کیا ہے؟ نتاول ہی، تطاول ہی، بہت مطلب جری ہونا، اکھڑ پنا ہونا، یا آپ میں تیز پنا ہونا. صحراوی لغت، بیکار سی لینگویج ہونا. بدوی انفی معانی ہی، معانی اچھے نہ ہونا. آپ دیکھتے ہو بہت سارے لوگوں سے ایسے ملتے بھی ہوگے. تو کون ہے یہ فرزدق. سب حسن زیاد کے ہیں. حسن زیاد کو چیپٹر کو، حسن زیاد والا چیپٹر ہے جو ان کے بارے میں، ان تینوں کے بارے میں، بلکہ ان کی شاید تھیوری ہونے سے پہلے الشعر فی العصر الاموی والے پیریڈ میں ہے، جو ہجا نقائص کے بارے میں لکھا ہے. کافی زیادہ ان کی تعریفیں دی ہوئی ہیں وہاں پہ، پڑھ لینا ایک ایک کر کے. اور حسن زیاد سے میرے شاید کچھ کوشچن بنے ہوئے ہیں، ان کو بھی دیکھ لینا. حسن زیاد کے پی وائی کیوز ڈالے ہوئے ہیں، شاید میں بھی وہاں پہ ہو. ولیس من الیسیر احساء. اور انہی سب وجہوں سے پتہ ہے حسن زیاد کے میں الگ سے ایم سی کیوز دیتا تھا. اب آگے سے انشاءاللہ شروع کریں گے، آپ لوگوں کو نہیں دے پائے لیکن آگے سے حسن زیاد کے الگ مطلب وہ بناتے ہیں کہ 2-3 موک ٹوش حسن زیاد سے، انہی سب وجہوں سے. لیس من الیسیر احساء زوجات الفرزدق ولیست منہن. فرزدق کی کافی بیویاں ہیں.
कौन सी नहीं है इनमें बताएं? उमामा। उमामा उम्मे हकीम जो कि जरीर की लौंडी है ना, जरीर की लौंडी। उसके अलावा ये आगे के लिए याद कर लेना, जहीमा लज़दिया बीवी है इनकी, खौला इनकी बीवी है। खौला, खौला का तस्करा कहाँ आता है? तरफा के मोहल्ला। फिर उसके बाद नवादिर, नवार है ये, नवार इब्न तो अम्मी ही नवार है ये, तो ये जहन में रखना आगे के लिए। फरजदक की मीनिंग खुब्ज़ गलीज़। हाँ खुब्ज़ा अल गलीज़ा। हाँ, इनको काफी ज्यादा फख्र था, काफी ज्यादा फूली हुई रोटी या मोटी रोटी, इसकी वजह से, क्योंकि चेहरा मोटा था, इनको ज्यादा इन्नहु युहिस्सु अन्नहु मिन उसरतिन ला तक़िल्लु अन उसरति बनी उमैया शरफन व सियादतन। मैं बनी तमीम से हूँ, मेरा खानदान जो है बनी उमैया के खानदान से कम नहीं है। तो अपने खानदान पे बहुत ज्यादा फख्र था भाई साहब को। और इनकी पैदाइश कब हुई है, किसकी खिलाफत में? हज़रत उस्मान। नहीं, 20 हिजरी, 20। नीचे कीजिए। 20 हिजरी, नीचे नहीं, 20 हिजरी बताइए बस। हजरत उमर की। हजरत उमर के जमाने में पता नहीं है क्या खिलाफत का? हाँ, जरीर की हुई है, 28 में पैदाइश हुई है जरीर की, तो वो हजरत उस्मान का पक्का है। ठीक है, खिलाफत का पूछ रहा हूँ, किसकी खिलाफत कब से कब तक रही? मैम चले, फिर उसके बाद हम जरीर भाई साहब को पढ़ेंगे। जरीर का मतलब मसला क्या है कि जरीर गजल में अफजल उन्नास है ना, बहुत अच्छी गजल की इन्होंने, गजल कह रहा हूँ, हिजा बहुत अच्छी की है, और गजल भी बहुत अच्छी की इन्होंने, गजल भी बहुत अच्छी की है। और यहां तक कि फरजदक ने इनसे कहा, यार हम इतने गंदे लोग हैं, मतलब गंदे यार, इन्हीं चीजों में हमारा मिजाज ऐसा है कि मतलब औरतों वाला इंसान होगा ये तो, और गजली अच्छी कर लेगा, तो हमसे गजल हो नहीं पाती। तुम इतने पाकीज़ा इंसान, उनको पाकीज़ा ही बोला गया, पाकबाज इंसान हो, लेकिन गजल बड़ी अच्छी कह लिया आपने। इसी तरह हमारे असातिज़ा में से भी कुछ लोग हैं, देखने से वो सूफी लोग हैं, लेकिन गजलिया शायरी उन्होंने ऐसी भयंकर भयंकर डाली हुई है। तो वो गजल अपनी, वो नेक इंसान अपनी उससे है, चॉइस से, लेकिन ये औरत वाली चीजें या एक दूसरे की वो चीजें, वो मतलब अपोजिट जेंडर वाला, वो सबके अंदर होता है, वो किसी के ऐसा नहीं, किसी के अंदर नहीं है। कोई मर्द है, कोई औरत है, तो वो तो होगा ही। चले जो भी है, तो इस तरह का फरजदक ने बोला था, यार गंदे हम लोग हैं, हमसे गजलियां होती नहीं है, तू पाकबाज है, फिर भी इतनी अच्छी गजल की शायरी तुमने की है। तो हिजा में आहजा शुआराए अरब इनको कहा गया। गजल में गजल बहुत अच्छी की है इन्होंने। इसी तरीके से फख्र या शायरी या मदह में से कोई एक है इनका, वो भी इनके यहाँ पाया जाता है, लेकिन हिजा टॉप पे है इनकी। चले, अबू हिरजा जो है इनकी कुनियत है, अबू हिरजा इनकी कुनियत है। इब्नुल मुरागा इनको भी कहा गया ना, इब्नुल मुरागा। जी सर। हाँ, इनको इब्नुल मुरागा का भी लकब दिया गया। बाकी अबू हिरजा इनकी कुनियत है। नाम क्या है? जरीर बिन अतिया अल कलबी अल यरबूई अत-तमीमी। कबीले तमीम से ये भी ताल्लुक रखते हैं फरजदक वाले, लेकिन उनको फख्र नहीं था अपने उसी कबीले पे। 28 हिजरी में इनकी पैदाइश हुई है, 114 हिजरी में इनकी वफात हुई है, 114 में फरजदक की भी वफात हुई है, लेकिन फरजदक की वफात के 40 दिन बाद इनकी वफात हुई थी, और फरजदक का इन्होंने मरसिया भी कहा है। फन्ने हिजा में अरब के बड़े शुआरा में से माने जाते हैं। इसी तरीके से मदह और गजल भी पाई जाती है, मदह और गजल भी पाई जाती है। ठीक है, हिजा के साथ साथ आपका हिजा में टॉप पर है, लेकिन मदह और गजल भी इनके यहाँ पर पाई जाती है। वुलिदा व माता फी नज्द, ये आपका नज्द में ही पैदा हुए और नज्द में ही इनकी वफात हुई, और नज्द में आपका यमामा में इनकी वफात हुई है। कहाँ पर? यमामा में इनकी वफात हुई है। पाकबाज इंसान थे, लेकिन गजलिया शायरी बड़ी जबरदस्त इन्होंने की थी। बनी उमैया के साथ रहे, उनकी भी तारीफ की है, तो तारीफ तो तीनों ने की है। ठीक है, तारीफ तीनों ने की, कोई एक का जहन में मत बैठा लेना किसी एक ने तारीफ की है। और ये किसके साथ रहे? ये हज्जाज के साथ रहे। अख्तल का नाम अगर किसी के साथ जोड़ना हो तो अब्दुल मलिक इब्न मरवान, यजीद, और फरजदक का नाम अगर किसी से थोड़ा सा रिलेट करना हो, बहुत ज्यादा नहीं, सुलेमान बिन अब्दुल मलिक से कर सकते हो, सुलेमान बिन अब्दुल मलिक से। हज्जाज की हुजूबी की है और मरसिया भी कहा है हज्जाज का, दो नाम यहां दे दिए मैंने। और उसके बाद आपका ये जो जहीर है, जरीर है, जो क्या बना दिया जरीर, जुहैर से, जुहैर और जरीर दोनों का जुबान में माइंड में मिला, वो जहीर बन गया। तो ठीक है, तो हज्जाज के साथ रहे तकरीबन 20 साल तक। कितने? 20 साल तक हज्जाज के साथ ये रहे हैं। हज्जाज का मरसिया फरजदक ने भी कहा है, उनकी बुराई भी की है हज्जाज ने
حجاج کی برائی بھی کی ہے اور حجاج کا مرثیہ بھی کہا ہے، کیونکہ وہ اسی طرح کے اکھڑ پنے کے مزاج کے تھے. تو کہیں نہ کہیں حجاج والی پرسنالٹی ان کو پسند آئی تھی، فرزدق کا مزاج ویسا ہی ہے، تو رہے ہوں گے، ہجو کی ہوگی اور بعد میں جا کے ان کا مرثیہ بھی کہا ہوگا. اسی طریقے سے ان کے ابو جو ہیں وہ ایک فقیر گھرانے کے تھے، لیکن دادا جو ہیں وہ ان کے تھوڑے مالدار گھرانے کے تھے، کافی ان کے ریوڑ وغیرہ یا ان کے چوپائے وغیرہ یا لائیو اسٹاک وغیرہ جو ہوتے ہیں جانور وہ پالا کرتے تھے. انہوں نے شروعات میں اپنے دادا ہی سے، حذیفہ ابن بدر جو ہیں ان کے دادا، حذیفہ ابن بدر، ان سے انہوں نے شاعری سیکھی تھی اپنے دادا سے. تو اس طرح کے سوال بھی آتے ہیں کس نے کہاں سے شاعری سیکھی. کعب بن زہیر نے کس سے شاعری سیکھی تھی؟ اپنے ابو سے. اپنے ابو سے. ٹھیک ہے. باقی ان کے بارے میں آتا ہے کہ کافی ہجو کرتے تھے، سب سے لڑتے رہتے تھے شاعری میں، یہاں تک کہ ان کے زمانے میں 80 شعراء کی انہوں نے ہجو کی، 80 شعراء کی، اور ان کے سامنے کوئی نہیں ٹک پایا سوائے ان دونوں کے، اختل کے اور فرزدق کے. کوئی ان کے سامنے کوئی ان کا مقابلہ نہیں کر سکا. اور آپ کو آتا ہے بشار کے بارے میں آیا تھا کہ میں نے حجوت جریرن فاستصغرنی ولو رد علی لکنت اشعر الناس. کچھ ہوتا ہے نا، بڑے لوگوں کو چھیڑنے کی کوشش کرتے ہیں، آج کے ٹائم پہ تو بہت چل رہا ہے، بڑوں کے خلاف فیمس ہونے کے لیے ان کے خلاف ویڈیو بنا دو، ان کے خلاف کوئی تحریر لکھ دو، ان کے خلاف کوئی کتاب لکھ دو تاکہ ہم چھپ جائیں. تو ایسے ہی ان کی بھی کوشش تھی، یار جریر کا نام ہے، جریر کو پوری دنیا جانتی ہے، سب سے ٹاپ لیول کا شاعر ہے. تو انہوں نے، بشار نے ان کی برائی کی، حجوت جریرن فاستصغرنی. میرا جواب ہی نہیں دیا یار جریر نے. اگر میرا جواب دے دیتا نا، سچ میں میری ویڈیو کا جواب دے دیتا وہ، تو میں سب سے بڑا کنٹینٹ کریٹر بن جاتا، لا شعر الناس، میں سب سے بڑا شاعر بن جاتا. یہ بات بشار ابن برد نے جریر کے بارے میں کہی ہے. اور جریر نے دو تین جملے آپ کا عمر بن ربیعہ کے بارے میں بھی کہے ہیں، وہ بھی آپ یاد کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے انہوں نے بھی شادی کی، لیکن ان کی بھی بیوی کی وفات ہو گئی تھی. اختل نے شادی کی، اختل کی بیوی کی وفات ہو گئی، انہوں نے مرثیہ کہا. انہوں نے شادی کی، ان کی بیوی کی وفات ہو گئی، انہوں نے مرثیہ کہا. فرزدق نے شادی کی، فرزدق کی بیوی کی بھی وفات ہو جاتی، لیکن وہ انسان کافی عجیب طرح کا انسان تھا اور اس کی لڑائی ہو گئی اور اس کی بیوی سے ان کی طلاق ہو گئی. کیا ہوئی؟ اس کی بیوی سے ان کی طلاق ہو گئی. ان کے بارے میں ہے کہ یغرف من بحرن، یغرف من بحرن، یا آپ کا موتیوں سے اپنی، یا سمندر سے یا موتیوں سے جو ہے اپنی شاعری کو پروتے ہیں. یعنی ان کی شاعری میں نرم پنا پایا جاتا ہے، وہ اکھڑ پنا، وہ سخت پنا جو فرزدق کے یہاں پایا جاتا ہے وہ نہیں پایا جاتا ہے. اور اختل نے جو اشارہ کیا تھا، اچھا شاعر کس کو بولا تھا کہ ان دونوں میں ایما اشعر، ان دونوں میں بڑا شاعر کون سا ہے، تو اختل نے کس کا اشارہ دیا تھا؟ فرزدق. ہم؟ فرزدق. فرزدق کا. جریر جریر کس کا اشارہ دیا تھا؟ فرزدق. ہم؟ فرزدق سر. بھی جریر نے اس کی جو بھی کی تھی پھر. اسی وجہ سے. جی. ٹھیک ہے، تبھی کی تھی. ہاں، اختل کو تبھی معاصر کھڑا بھی کر تھے نا دیا. وہ دونوں، فرزدق اور اختل. ہاں، تو وہ معاصر تھے، یہ اس کو تینوں ہی معاصر ہیں. کیا نہیں، معاصر تھے؟ مطلب یہ تینوں ان کے معاصر نہیں ہیں. لیے الگ سے تھا ایک سوال کہ وہ ان کے معاصر تھے، تو تو اس لیے الگ ان سے کی تھا برائی کیونکہ نہیں. آپشن میں فرزدق نہیں ہے. اتنا تو مت دماغ چلایا کرو، جی سر. کیونکہ فرزدق آپشن میں نہیں ہے نا، اس لیے پوچھا انہوں نے. یہ تھوڑی کہ معاصر ہونا کوئی ایک اسپیشل خاصیت ہے، معاصر تینوں معاصر ہیں یہ، جی. بس اس لیے بول دیا، ڈاٹ کلیئر ہو گیا. ٹھیک ہے، چلیں. اور اپنی شروعاتی عمر میں یہ اپنی قوم کے اونٹوں وغیرہ کو چرایا کرتے تھے، اور یمامہ میں 114 میں ان کی وفات ہوئی ہے. اس لیے بولا یہ آخری میں جو بعد میں بولا تاکہ دل پہ نہ لو کہ ڈانٹنے ٹائم میں بول دیا میں نے. چلے، تو جریر کے کچھ شعراء نقائص میں سے، شعراء نقائص، فرزدق کا نام معاصری اختل کے ہے نا، تو فرزدق اور اختل بھی تو ہو گئے، پھر اختل کے آپ جریر کہہ رہے ہو، کیا مطلب گھما رہے ہو؟ من القائل عن شعر جریر، کس نے کہا ان جریرا یغرف من بحر، کس نے کہا یہ؟ اختل. اختل نے کہا. اختل نے. ٹھیک ہے، اختل نے. جریر کس کے دربار میں تھا؟ عبد الملک بن مروان کے. عمر بن عبد العزیز. عمر بن عبدالعزیز؟ نہیں، عمر بن عبدالعزیز 99 اور 102 میں بھی. کیا صحیح جواب ہے اس کا؟ عبد الملک ابن مروان. ان کا بھی عبد الملک ابن مروان ہے. جی سر. جی سر. ٹھیک ہے، تو یہ عبد الملک ابن مروان کے دربار میں. پھر اس کے بعد وفات کہاں پر ہوئی ان کی؟ یمامہ میں.
अलस्तुम हाँ, खैरल मताया व अंदल आलमीन बुतून राही काला जरीर हाजिहिल कसीदा फी मदही। किसकी मदह में ये कसीदा कहा इन्होंने? अब्दुल मलिक बिन मरवान। अब्दुल मलिक इब्न मरवान। मरवान के हाँ, अब्दुल मलिक इब्ने मरवान के बारे में कहा। किसके बारे में? अब्दुल मलिक इब्ने मरवान के बारे में। कदिमा जरीर अल हज्जाज कबल अब्दुल मलिक इब्न मरवान। अब्दुल मलिक इब्न मरवान के पास ही हज्जाज के से पहले हज्जाज के पास गए थे। फउजिब अल हज्जाज बिबलागतिही व शायरियतिही व अरसलहु इलैहि मा इब्निही फलम्मा दखल जरीर अला अब्दुल मलिक इस्तादन हुआ फअबा वक़ाल लहु बिलहजतिल आतिब इन्नमा अंत लिल हज्जाज फमा ज़ाल यतवस्सल इलैहि हत्ता अंशदहु क़सीदतहु। कि तुम हज्जाज के इंसान हो, जाओ हज्जाज के पास आओ। अब्दुल मलिक इब्न मरवान ने कहा हमारे पास मत आओ। तो अब्दुल मलिक इब्न मरवान से पहले ये हज्जाज के पास थे गोया की, है ना। तो हज्जाज मैंने बड़ा नाम बताया, उनके साथ रहे थे 20 साल, लेकिन साथ में आपका अब्दुल मलिक इब्न मरवान के पास भी गए या उनके साथ थे। और उनकी मदह में ये वाला व अंदल आलमीन बुतून राही, इस तरह का ये कसीदा भी कहा है। अशायर शहीर का जी हज्जाज ने ही भेजा था। अब्दुल मलिक बिन मरवान ने हाँ देखा जब हज्जाज वो उसकी तारीफ कर रहा है, तो फिर हज्जाज ने भेज दिया था इनको अब्दुल मलिक बिन मरवान के पास। हाँ। फिर उसके बाद शायर शहीर कान यमील इलल मुसावात बैन अल अरब वल मवाली। इनके बारे में है कि जरीर जो हैं अरब और जो दूसरे नीचे तबके के लोग हैं उनके बारे में मुसावात की बात करते थे, इक्वालिटी की बात करते थे कि कोई गुलाम वगैरह नहीं है। इस तरह का ये मानना था जरीर का। ये सवाल आपका आ गया, इदा गज़बत अलैका बनु तमीम हसिबत अन्नास कुल्लुहुम ग़िज़ाबा, है ना। जब बनु तमीम आप पर गुस्सा हो तो लगेगा कि सब के सब आप पर गुस्सा हैं। ये किस उसमें है? ये नौ क्या है? नौ शेर क्या है? ये फखरिया फखरिया है ना। अपनी कौम क्या है पर ये? फख्र कर रही है। क्या है ये आपका? फखरिया है। फिर उसके बाद हय्यु उमामत व ज़करू अहदम मज़ा क़ब्ल तसद्दुअ मिन शमालिल नवा क़ाला जरीर हाज़ा शि'r फ़ी मदही। किसकी मदह में कहा है? अब्दुल अब्दुल मलिक मलिक इब्न मरवान, ठीक है, अब्दुल मलिक इब्न मरवान की मदह में। फिर उसके बाद क़द क़ाबल जरीर अश्शुअरा अल मुआसिरीन अल बालिग अददहुम। कितने शुअरा से इन्होंने मुकाबला किया है? 10 वाला 80 शुअरा। क्या जवाब है इसका? हैवान में समानीन शायरा। इसका जवाब क्या है? पहला अब्दुल मलिक इब्न मरवान, ठीक है, अब्दुल मलिक इब्न मरवान। समानीन शाइरन, ठीक है, 80 शुअरा, समानीन शाइरन। उमामा जी ठीक है। फिर उसके बाद वुलिदा जरीर फी अहद खिलाफती। किसकी खिलाफत में इनकी पैदाइश हुई है? उमर रज़ी उस्मान बिन अफ़्फ़ान 28, उस्मान इब्न अफ़्फ़ान। ठीक है, उस्मान इब्न अफ़्फ़ान। काना जरीर यंतमी इलल यमामा, यमामा से इनका ताल्लुक था। अल्लती तक़ऊ बिल जुनूब अश-शर्क़ी मिन नज्द व फिल मुसम्मात अल आत। इसका दूसरा नाम क्या है? यमामा से ताल्लुक रखते थे और नज्द के मशरिक में पाया जाता है। इसका दूसरा नाम क्या है? रियाज। रियाज, जी ठीक है, रियाज। हुआ अफीफुन लम याशक इमरातन व हुवा मअ ज़ालिका अफ़ज़लुन नास शायरन। जो मैं बात कर रहा था, पाकबाज इंसान है, किसी औरत से इश्क नहीं हुआ, लेकिन उसके बावजूद भी गज़ल बहुत अच्छी है। कौन भाई साहब है? जरीर। जरीर। कुनियत अबू हिरजा, अबू हरजा या हिरजा। इन्होंने जो हिजू की शुरुआत की थी किस शायर के साथ की थी? मतलब 80 शायर की बात करी ना, तो उनमें से पहला इंसान कौन था? गस्सान गस्सानस सुलैती। गस्सान सुलैती। गस्सान अल सुलैती। फज़ल अल फरज़दक को अला जरीर। फरज़दक को फजीलत दी है जरीर पर किसने? अख्तर ने। अख्तर ने। देखें पीवाईक्यूज में है अशायर उल उम्मी यंतमी इला अशीरते कबीलत तमीम तुअरफु बिराइल गनमी वल हमीर। उम्मी शायर जो कबीला तमीम से ताल्लुक रखता है और इन्होंने बकरियों वगैरह को, गधों वगैरह को ऐसी तरीके से ऊंटों को चराया था अपने बचपने में। कौन है? जरीर जरीर। जरीर। ये देखें थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन हो गया जून 2018 में। ले जरीर अशरत औलाद फीहिम। जरीर की 10 औलादें हुई, उनमें से कहाँ है आगे? 8 का जिक्र है। जिक्र
8 लड़के 8 बेटे थे। हाँ बेटे 8 ज़ुकूर है न, क्या बोलते हैं, नरीना। जी ज़कूर ज़ुकूर। सामान्य तुम मस्कूरीन, है ना, 8 मस्कूर है। चले, मस्त है। मिन बुयूतात शायर फिल इस्लाम, अशायर लदी काना वबूहु वजदहु वबनुहु वबनु बनु बनीही शुआरा, यानी लिज़त शायराना घराना है, सब कुछ, उसके अब्बू, उसके दादा, उसके बेटे, उसके बेटों के बेटे, सब के सब शायर हैं। कौन है ये जरीर। देखो जरीर। 2018 में ना, 2018 में, इससे पहले 18 ही वाला था, जून 18, और ये भी जून 18 में, ये जून 18 में दोनों क्वेश्चन कहीं ना कहीं थोड़े डिफिकल्ट टाइप हो गए थे। नॉर्मल जो सोर्सेज हम पढ़ते हैं उनमें नहीं पाई जाती इस तरह की बातें। चले, फिर उसके बाद यक़सदु जरीर बिशअरिही इन्ना लनरजू इदा मलगईस अखलफना मिन अल खलीफति मा नरजू मिन अल मतरी। ठीक है, ये किसके बारे में कहा था? उमर अब्दुल बिन मलिक अब्दुल, इब्न मरवान। हाँ, नहीं, ये उमर बिन अब्दुल अजीज के बारे उमर में बिन है। अब्दुल अजीज के बारे में है ये, उमर बिन अब्दुल अजीज के बारे में है ये। ठीक है, किसके? उमर बिन अब्दुल अजीज के बारे में है जरीर का। ठीक है, उमर बिन अब्दुल अजीज के बारे में है ये, उमर बिन अब्दुल अजीज के बारे में। तो ये कुछ था, बाकी शायरी वगैरह को देखो क्वेश्चन आ जाते हैं, इसलिए मुझे नहीं पता, अब टाइम तो नहीं दे पाओगे आप, लेकिन इससे पहले के जो पूरे 3-4 महीने थे उनको मैंने खूब टाइम बोला था, मैंने आपको हमेशा रिकमेंड करता था ये शायरी पढ़ लेना, ये शायरी पढ़ लेना। अब पढ़ी नहीं पढ़ी वो आपके लिए है, क्या किया है आप लोगों ने। चले ठीक है, कुछ बोलना है, कहना है? सर वो ऊपर जो क्वेश्चन अभी पता नहीं 10 था कौन सा, वो शाम के बारे में कहा है, मैंने चेक किया अभी। ठीक है, वो पूछ भी रहे थे ये वाला, हय्यो उमामता वज़करू अहदम मज़ा, जी सर। हिशाम के बारे में है। हाँ, जी हिशाम बिन अब्दुल सर मलिक। शायद। ठीक है, ये मैंने check हिशाम किया बिन अब्दुल अभी। मलिक, चेक कर लेना अच्छे से, मतलब टिक कर लेना, पीवाईक्यूज का है। मतलब इसका कहने का मकसद ये भी है, इस तरह की शायरी, और शायरी पूरा शायद मैंने इन सबको इकट्ठा कर रखा है, बाक़तुल अज़हार में देखो सारे अशार इकट्ठा हैं, जो अशार दिए मैंने कहीं से आसमान से उठा के नहीं लाया हूँ, वो सारे अशार, लेकिन ये सब शायद डिटेल नहीं दिए कि किसका है, किसके बारे में, ये डिटेल नहीं है, लेकिन यहाँ से आप जरूर, मतलब यही अगर आ जाए तो गलती फिर नहीं होना चाहिए, अगर यही आए फिर गलती हो जाए तो मतलब उससे बड़े बिलंडर फिर क्या होंगे, फिर क्या तैयारी की हमने, कोई तैयारी नहीं की। काला जरीर अमदो हिशाम बिन अब्दुल मलिक हयू उमामता, चलें जज़ाकिल्लाह खैर। सी इसलिए अब भी अगेन बार बार कहूँगा, पीवाईक्यूज को खाइए, निचोड़िए उनको अच्छे से। जी चलें, फिर कुछ बोलना है? सर ये क्या आवाज नहीं आ रही? जी सर, ये हम ये पूछ रहे थे सर, सवाल में जो आता है वो तनाजुलियन और तसाउदियन करके, हम्म तो वो असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर किस तरीके से होता है, एक बार उसको मतलब सही से बता दीजिए। एक क्वेश्चन बताइए पहले, किसी तरह का, किस बारे में? किसी भी मतलब 4 लोगों की तारीखें आ जाती है ना पहले अरेंज ही बताओ तनाजुल करके। का क्या है, तनाजुल क्या बोलते हैं? वो असल में कई जगहों पे जिस टाइम पे आया था, आते थे उस टाइम पे मुझे भेजते थे, वो गलतियां काफी जगहों पे हैं, उस वजह से आप लोगों को प्रॉब्लम हुई है। ठीक है, उन लोगों ने क्वेश्चन में गलतियां कर दी या इधर उधर कर दिया। तनाजुली का मतलब सिंपल है कि नीचे उतरते हुए। जी सर। ठीक है, और तसाउद का मतलब ऊपर ऊपर चढ़ते ऊपर हैं। जाते हुए आएगा, ऊपर जाते हुए। तो मिसाल के तौर पे अगर किसी की 2004 में है और किसी की है 1998 में, तो इसको तसाउदी कैसे बोलेंगे? 2004 से स्टार्ट करेंगे। हम्म तसाउदी 2004 से। 8 से स्टार्ट करेंगे, तनाजुली होगा तो वो 4 से हाँ स्टार्ट लगे। करेंगे। सर जो जनवरी 2025 का पेपर है ना, उसमें ये बहुत क्वेश्चन थे और हमारे सारे गलत गए थे इसी वजह से। सर ये इन्होंने तभी सही बताया है, अगर ये तनाजुली हुआ तो हम नीचे से ले जाएंगे 2004, और उसके बाद फिर उल्टा जाएंगे पीछे की तरफ।
ایسے ہی हम्म। جو سوالات پہلے غلط ہوئے ہیں یہ ترتیب پہ ہی غلط ہوئے ہیں، لوگوں نے سمجھا نہیں جی اپنے سر، حساب سے، وہ سیدھا سمجھا، وہ 2004 سوال سے چلیں ہو گے گئے۔ اوپر کے لیے۔ ٹھیک ہے، تو اس میں مطلب گویا کہ مائنڈ کے لاجیکل طور پہ آپ کے مائنڈ میں نہ گھس پائے، ٹھیک ہے، حقیقت تو یہ ہے کہ مائنڈ میں نہ گھس پائے تنازلی اور تصاعدی کا، لیکن بس آپ نے یہ دو ہی باتیں تو ہیں، اس کو ذہن میں رکھنا ہے۔ اگر تنازلی ہے تو 98 سے گویا کہ نیچے لے جانا ہے، نیچے کا مطلب اوپر لے جانا ہے، 98 مطلب جو بعد میں ہوئے ہیں، جو ریسنٹ ہوئے ہیں، لیٹسٹ ہوئے ہیں، تو وہ تنازلی آپ کا مانا جائے گا۔ تنازلی میں گویا کہ جو سب سے مانا 1973 آ گیا یہاں پہ، 73 ہے، 98 ہے، 2004 ہے، تو آپ پہلے 73 کا تذکرہ کرو گے، ہے نا، پہلے 73 کا تذکرہ کرو گے، پھر 98 کا، پھر اس کے بعد 2004 کا، اس طریقے سے کرنا ہے۔ تصاعدی کا میں وہی بول رہا ہوں، گرچہ آپ کو لفظ کی طور پہ جاؤ تو چیزیں سمجھ میں نہ آئیں، لیکن جب ایسا ہے تو آپ یاد کر لینا بس اس چیز کو کہ تنازلی کے یہ مطلب ہے کہ نیچے سے اوپر لے جائیں گے، یعنی جو لیٹسٹ کی طرف آئیں گے، آپ ہمارے زمانے کے قریب سے لیٹسٹ کی طرف آئیں گے تنازلی میں، اور تصاعدی میں اپنے قریب سے 2004 سے لے کے جو ہم سے قریب ہے، لیٹسٹ ہے، جو ہم سے قریب ہے زمانہ، اس سے پیچھے کی طرف، آگے کی طرف لے جائیں گے۔ تصاعد کا مطلب جو ہم سے دور جا رہا ہے، ہم سے دور چل رہا ہے، بس یہ الفاظ بھی دے سکتے ہو آپ، جو ہم سے دور چل رہا ہے۔ تصاعد کا مطلب جو زمانہ ہم سے دور چڑھتا ہوا جا رہا ہے، تو 2004 ہم سے قریب ہے، 1998 اور دور چل رہا ہے، تو اوپر کہ سیڑھی جو ہے دور کی طرف تصاعد مانا جائے گا، جو دور کی طرف جا رہا ہے، جو دور ہے، یہ ہم سے بہت دور ہے، میں یہاں کھڑا ہوں 2025 میں، تو 2018 میں جس کی وفات ہوئی ہے وہ میرے پاس ہے نا، تو اس طریقے سے چیزیں آپ اپنے ذہن کو سمجھا سکتے ہو، صحیح ہے؟ جی سر، سر اور ایک اور یہ پوچھنا تھا، اس میں اشفرا من الیمین یسار کر کے بھی آتے ہیں نا سوال، ہوں۔ تو اس کا بھی بتا دیجیے۔ میرے کوشچن ذہن میں نہیں ہے ابھی، کیسا آتا ہے؟ 4 لوگوں کی جیسے تاریخ دی ہوئی ہوتی ہیں اور ان کو اقرا شفرا من الیمین من الیسار اس طریقے سے سوال ہوتا ہے۔ تو وہ اپنا ہاتھ کا، یہ یمین ہو جائے گا، یہ یسار ہو جائے گا، ادھر سے جاؤ گے۔ سر وہ نا انگلش میں لکھا نہیں سر، ہوتا ہے، جیسے 1 اور اس کے بعد وہ رو انگلش والی گنتی ہوتی ہے نا، آئی اور وی کر کے، تو اس ہاں میں ہاں، کنفیوژن ہو جاتی ہے۔ اے اکثر عمومی طور پر وہ بائیں طرف سے ہوتی ہے انگلش، پر وہ گرچہ بائیں طرف سے انگلش میں لکھا ہو، پر ہمیں اگر یمین لکھا ہے تو دائنی طرف سے ہی اس کو دیکھنا ہے۔ عربی کی سائڈ سے پیپر دیکھنا، وہ نہیں چونکہ پتا، اس ورڈ سے پہ فرق فائل نہیں پہ پڑتا ہے۔ جی ہاں جی مطلب سر، وہ عربی کے تو انداز سمپل میں ہے، ہی اس میں دیکھنا ہے، کوئی اگر وہ انگلش والا ہے بھی تو عربی کے انداز میں ہی دیکھنا ہے۔ آپ کا دائنا یہاں سے ادھر جا رہا ہے، بایاں ادھر سے ادھر جا رہا ہے، سامنے دیکھو، آپ کے سامنے رکھی ہوئی اسکرین، تو دائنا کدھر ہے؟ ٹھیک ہے، تو دائنا ادھر سے ادھر جائے گا، چاہے وہ اے بی یہاں سے لکھا ہو، لیکن آپ نے جانا ادھر سے ہی ہے، ٹھیک ہے۔ سر ایگزامپل دے کر کے سمجھا دیجیے۔ ایگزامپل میں کہ میرے پاس سامنے تو کوشچن بھی نہیں ہے۔ سر مطلب اپنے سے سمجھا دیجیے آپ بتا کر کے ایک۔ آ جائے گا کوشچن، جب ہم آگے نکلیں گے تو وہ آئے گا آگے کہ وہی کیوز کہی ہیں تو۔ ٹھیک ہے، آئے گا، رہنے ڈسکس کر دیجیے، لیں گے، کیا کر دیں؟ رہنے دیجیے۔ ٹھیک ہے، چلیں ٹھیک ہے، دعا میں یاد رکھیے گا، جزاک اللہ خیر، واسطہ جزا، بارک اللہ فیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔